والصلاه والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سوره السجده اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنذيقنهم من العذاب الادنى دون العذاب الاكبر لعلهم يرجعون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فانك خير المتقبلين امين يا رب العالمين محترم رفقاء تنظیم اسلامی اور معزز حاضرین اور محترم خواتین آپ کے علم میں ہے کہ اس نشست اصلاً ہمارا تنظیم اسلامی کا صوبہ سندھ اور صوبہ بلوچستان کا ایک علاقائی اجتماع شروع ہو رہا ہے. یہ گویا کہ اس کی پہلی نشست ہے. یہ عام خطاب جمعہ نہیں ہے اس لیے کہ یہ وقت خطاب جمعہ کا ہے ہی نہیں, وہ تو 12:30 بجے کہیں شروع ہوتا ہے. اس کی اصل حیثیت جو ہے وہ اس اجتماع جو ہے ہمارا تنظیمی اس کی پہلی نشست کی ہے. اس میں جو کچھ مجھے عرض کرنا ہے اور جو کچھ پھر مجھے پرسوں انشاءاللہ اتوار کے اپنے خطاب عام میں عرض کرنا ہے اور جو کچھ کہ کل میرے ایک ویڈیو کی شکل میں آپ حضرات کو دیکھنا ہے, ان سب کا ایک مرکزی خیال ہے. اور وہ مرکزی خیال یہ ہے کہ ہمارا جو دینی فکر ہے جو ہمارے سامنے مختلف پہلوؤں سے آیا ہے, کبھی وہ دورہ ترجمہ قرآن کی شکل میں سامنے آتا ہے, کبھی وہ مختلف مقامات سے قرآن حکیم کے مفصل دروس کی شکل میں سامنے آتا ہے, تو ہم اس فکر کو ایک جامع صورت میں اپنے ذہنوں میں دوبارہ تازہ کریں, جائزہ بھی لیں کہ وہ مستحضر ہے یا نہیں ہے, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ جس منزل کی طرف ہم نے سفر کا آغاز کیا تھا اب وہ منزل تو نگاہوں میں نہ رہی ہو, بس صرف ایک عادت کے طور پر چونکہ چلنا شروع کر دیا تھا اور ہم چلے جا رہے ہوں. اس لیے کہ یہ دینی تحریکوں ہی نہیں دنیا کی عام تحریکوں کے معاملے میں بھی ایک بہت بڑی یوں سمجھئے کہ بیماری ہے جو پیدا ہو جایا کرتی ہے. آغاز ہوتا ہے ایک معین منزل کی نشاندہی کے ساتھ, لیکن پھر جیسے جیسے آگے بڑھتے ہیں وہ منزل جو ہے وہ تو نگاہوں سے اوجھل ہوتی چلی جاتی ہے. جو معمولات ہوتے ہیں, جو بھی اس تنظیم کے معمولات ہیں, اجتماعات ہیں, فلاں ہے, دو روزے ہیں, سے روزے ہیں, ایک روزہ ہے, تربیت گاہیں ہیں, یہ جو معمولات ہیں یہی گویا کہ اصل مقصد بن کر رہ جاتے ہیں. اب ظاہر بات ہے کہ ہمارا دین کا جو یہ فکر ہے اس میں ہر روز کسی نئی بات کا اضافہ نہیں ہو سکتا, وہ تو ایک مستقل بات ہے. قرآن و سنت اور سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مستمد ہے اور محفوظ ہے. صرف یہ تو ہو سکتا ہے کہ وقتاً فوقتاً اس کا اسلوب بیان بدل جائے, اس میں ترتیب بدل جائے عنوانات کے حوالے سے. مجھے ابھی حال ہی میں امریکہ میں جب انگریزی میں دورہ کلمہ قرآن ریکارڈ کرا رہا تھا تو ایک سوال سے سابقہ پیش آیا کہ قرآن حکیم میں اتنی تکرار کیوں ہے, قصہ آدم و ابلیس ہے تو 7 جگہوں پر آ رہا ہے, حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ ہے تو 10 جگہوں پر بیان ہو رہا ہے, بہت سی جگہوں پر مشرقین اور کفار کے ساتھ جو رد و قضا ہے بحث و تمبیس ہے, بڑے نہیں وہی دلیلیں بار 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 آ رہی. جب یہ سمندر میں ہوتے ہیں اور کوئی طوفانی کیفیت ہوتی ہے تو یہ ہم ہی کو پکارتے ہیں, لیکن یہ کہ جب ہم انہیں خشکی پر دوبارہ پہنچا دیتے ہیں عافیت کے ساتھ تو یہ ہمیں بھول جاتے ہیں, آ رضا و نہ آ بھی جانے گی, پھر وہ اپنا رخ موڑ لیتے ہیں یا ہمارے ساتھ اوروں کو بھی شریک کر دیتے ہیں. اب یہ دلیل بھی قرآن مجید میں میں سمجھتا ہوں کم سے کم 10 مرتبہ آئی ہوگی. تو ایک عام آدمی سوال کرتا ہے کہ یہ تکرار اتنی جو ہے, اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ یہ تکرار جو ہے کلام کا عیب شمار ہوتا ہے. میں نے اس پر غور کیا
کہ در حقیقت دو طرح کی چیزیں جو ہیں وہ بالکل مختلف ہیں، ان کے تقاضے بالکل جدا ہیں. ایک ہوتا ہے علمی اور تحقیقی کام، اور اس کی بنیاد پر وجود میں آنے والی کوئی تصنیف، اس میں ظاہر بات ہے ریپیٹیشن کا کوئی سوال نہیں، وہ تو ایک ایک باب کے ساتھ بات آگے بڑھنی چاہیے. پہلے باب میں یہ بات واضح ہو گئی، اب اس کا تذکرہ آگے نہیں ہوگا، اب تو اگلی بات چلے گی. اگر آپ دوبارہ دہرائیں گے تو یہ پھر عیب ہو جائے گا، آپ کی تصنیفی جو بھی صلاحیت ہے وہ مشکوک ہو جائے گی. تو جو عام کتابیں دنیا میں ہوتی ہیں ان کا اصول یہی ہے، اور تحقیق اور تصنیف کا اصول تو یہی ہے. لیکن ایک دعوت، دعوت کا اصول بالکل جدا ہے. اب خاص طور پر اس وقت جب کہ قرآن نازل ہو رہا تھا، حضور نے ایک جگہ خطبہ ارشاد فرمایا، کچھ لوگوں نے سنا، پھر آپ کہیں اور جا کر ارشاد فرما رہے ہیں، اب بالکل نئے لوگ ہیں، تو باتیں تو وہی ہیں جو کہی جا رہی ہیں، انہیں کو دہرانا ہے، بار بار آنا ہے. اسی طریقے سے جیسے جیسے وہ دعوت و تحریک آگے بڑھ رہی تھی، کوئی نئے مسائل بھی سامنے آ رہے ہیں، ان کے حوالے سے کچھ اضافہ تو ہو جائے گا، لیکن یہ کہ مین جو مضمون ہے وہ تو وہی رہے گا جب تک کہ وہ ذہنوں میں راسخ نہ ہو جائے، جب تک توحید جو ہے وہ دل میں کھب نہ جائے، جب تک آخرت کا یقین اور ایمان بالبعاد جو ہے وہ راسخ نہ ہو جائے، جب تک کہ نبوت اور رسالت کا یقین جو ہے وہ پیدا نہ ہو جائے، کیا حاصل ہوگا؟ یہ صرف جان لینے کی باتیں نہیں ہیں، صرف مان لینے کی باتیں نہیں ہیں، بلکہ ان باتوں پر دل کا ٹھک جانا، ان باتوں کا دل میں راسخ ہو جانا، ان باتوں کا یقین کی شکل میں دل کے اندر گہرا اتر جانا، یہ مطلوب ہے. اور اس کے لیے ظاہر بات ہے کہ ریپیٹیشن کی ضرورت ہوتی. تو میں بھی آج جو کچھ عرض کرنے چلا ہوں اس میں سے بہت سی باتیں، کیونکہ سب رفقاء تنظیم ہے اکثر و بیشتر، بہت ہی محدود تعداد میں ہوں گے دوسرے احباب، تو یہ باتیں یقیناً ان کے سامنے پہلے آئی ہوگی، لیکن آج میں ذرا اور جو بھی حالات اب سامنے آ رہے ان کے حوالے سے بعض اضافوں کے ساتھ وہی باتیں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. آپ کے علم میں ہوگا کہ میری آج کی گفتگو کا عنوان ہے امت مسلمہ پر عذاب الہی کے سائے. بہت سے حضرات کے لیے، خاص طور پر اگر کوئی نئے حضرات یہاں ہوں، ان کے لیے تو یہ عنوان ہی بہت عجیب ہے. یعنی کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ امت مسلمہ تو امت مرحومہ ہے، اس پر تو اللہ کی رحمتیں ہیں، یہ تو حبیب خدا اللہ کے حبیب ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی امت ہے، یہ تو خیر امت ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر، اس سے تو سند ملی ہوئی ہے، وکذلک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شهداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شہیدا. کہاں امت مسلمہ، کہاں عذاب الہی؟ ان دونوں میں کوئی ربط ہے، کوئی تعلق ہے؟ تو واقعہ یہ ہے کہ یہ بات بہت سے حضرات کے لیے تو بڑے اچنبے کا موجب ہو سکتی ہے کہ امت مسلمہ اور عذاب. بالکل یہی معاملہ سابقہ امت مسلمہ کا ہوا تھا، ان کا دعویٰ یہ تھا کہ نحنو ابناء لا واحباؤ، سورہ مائدہ میں ان کا قول نقل ہوا ہے، ہم تو اللہ تعالی کے بیٹوں کے مانند ہیں اور بڑے چہیتے ہیں، بڑے لاڈلے ہیں. بیٹے بھی سب بیٹوں سے اتنی محبت نہیں ہوتی، ہم تو بہت ہی محبوب بیٹوں کے مانند ہیں. نحنو ابناء لا واحباؤ، لیکن اس کا جواب قرآن مجید نے وہی دیا، فلما یعذبکم بذنوبکم، پھر وہ تمہیں عذاب کیوں دیتا رہا ہے تمہارے گناہوں کی پاداش میں؟ اگر ایسے ہی لاڈلے ہو، ایسے ہی پیارے ہو، ایسے ہی بیٹوں کے مانند ہو، تو وقتاً فوقتاً تمہاری پیٹ پر اللہ کے عذاب کے کوڑے کیوں برستے رہے؟ یہ ٹھیک ہے، اللہ نے تمہیں ایک مقام دیا تھا، اس میں کوئی شک نہیں. جیسے ہم آیتیں کوٹ کر سکتے ہیں قرآن سے، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، كُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ. ایسے ہی وہ بھی بہت سی آیتیں تورات سے کوٹ کر سکتے تھے، لیکن میں تو یہاں قرآن سے کوٹ کر رہا ہوں. سورہ بقرہ میں دو مرتبہ یہ آیت موجود ہے، آج بھی لکھی ہوئی ہے، چھٹے رکو کی پہلی آیت، پدم رکو کی پہلی آیت، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین. اے بنی اسرائیل، یاد کرو میرے اس انعام و احسان کو جو تم پر ہوا تھا، اور میں نے تو تمہیں تمام اقوام عالم پر بلند کر دیا تھا، فضیلت دی تھی، یہ رتبہ دیا تھا.
یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا. دو مرتبہ تو یہ آیت آئی ہے بغیر ایک شوشے کے فرق سے, دو مرتبہ مزید قرآن میں یہ مضمون آیا ہے. اخترناہم علی علم, ہم نے انہیں اختیار کیا تھا, پسند کیا تھا, چنا تھا. وہ ایسا نہیں ہے, لیکن وہی قوم ہے, اس پر عذاب کے کوڑے برسے. اور جب ان کا قول یہ سامنے آیا کہ نحن ابناء اللہ و احباؤہ, تو قرآن نے جواب میں کیا کہا, فلما یعذبکم بذنوبکم بل انتم بشر ممن خلق, وہ تمہیں عذاب کیوں دیتا رہا ہے, سزائیں کیوں دیتا رہا ہے, تمہاری پیٹھ پر کوڑے کیوں برساتا رہا ہے. نہیں, تم نہ اس کے بیٹوں کے مانند ہو, نہ چہیتے ہو, نہ لاڈلے ہو, اس کا کوئی رشتہ کسی انسان کے ساتھ نہیں ہے, تمام انسان اس کی مخلوق ہے. بل انتم بشر ممن خلق, تم بھی ایسے ہی انسان ہو جیسے کہ انسان اس نے اور بنائے ہیں. اس کے کچھ قواعد ہیں, اس کے کچھ ضوابط ہیں, اس کے کچھ قوانین ہیں, جس کے لیے قرآن کا لفظ سنت اللہ, لن تجد لسنت اللہ تبدیلا ولن تجد لسنت اللہ تحویلا, اللہ کے اس قانون کے اندر کہیں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی. فرام پرسن ٹو پرسن یہ بدلتا نہیں ہے, اٹ ڈزنٹ چینج فرام نیشن ٹو نیشن, کہ ایک قوم کے لیے اس کا قانون اور ہو, دوسری قوم کے لیے اور ہو جائے, اس کا قانون اٹل ہے, ثابت ہے, قائم ہے, دائم. اسی اعتبار سے انداز کر رہا ہوں کہ اس زمن میں میں نے آج سے 8 سال پہلے ایک سلسلہ مضامین لکھا تھا, نوائے وقت میں وہ کالم کی شکل میں چھپتا رہا, پھر 1993 میں اسے میں نے کتابی شکل میں شائع کیا. سابقہ اور موجودہ مسلمان امتوں کا ماضی, حال اور مستقبل, اس کا جو دوسرا باب ہے, آج میں ذرا اس کا پہلے خلاصہ بیان کروں گا آپ کے سامنے. میں یہ سمجھتا ہوں, آج بھی میں نے صبح اسے دیکھا ہے دوبارہ جب میں اپنے نوٹ تیار کر رہا تھا, تو واقعہ یہ ہے کہ اس موضوع پر اس وقت وہ خاص کیفیت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ایک بہت ہی جامع تحریر جو ہے میری قلم سے نکلوا دی. صفحے 7-8 ہیں, لیکن ہمارے رفقا کو انہیں اچھی طرح سمجھ کر حفظ جان بنانا چاہیے, ان کے لیے لازم ہے. 5 نکات میں میں نے قرآن کا قانون عذاب بیان کیا ہے, اور سب سے پہلے یہ کہ قرآن مجید کا عام اسلوب بھی یہ ہے کہ کوئی قانون بھی وہ ایک جگہ بیان نہیں کرتا. آپ کو معلوم ہے شراب کے بارے میں 3 جگہ احکام آئے, اسی طریقے سے وضو کے احکام آئے, تیمم کے احکام آئے, پھر قانون ہدایت و ضلالت ہے, اس کے بھی مختلف اجزاء, کہیں یہ بیان ہو رہا ہے, کہیں وہ بیان ہو رہا ہے. تو پورے قرآن مجید کو سامنے رکھ کر پھر آپ کو مستنبط کرنا ہوتا ہے کہ وہ قانون کیا ہے, اس کی دفعات کو جمع کرنا پڑتا ہے. وہ 5 دفعات کیا ہیں انہیں پہلے اچھی طرح نوٹ کر لیجیے. پہلی بات یہ کہ یہ جو دنیا ہے اور یہ جو حیات دنیاوی ہے, یہ اصلاً دار الجزا نہیں ہے, دار الامتحان ہے. قلزم ہستی سے تو ابرا ہے مانند حباب, اس نیا خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی. قرآن مجید میں جس کی ترجمانی کی ہے علامہ اقبال نے, وہ سورہ ملک کی آیت ہے, خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, یہ در حقیقت بلا یبلو آزمانا, یہ موت اور حیات کا سلسلہ ہم نے اس لیے پیدا کیا تاکہ تمہیں آزمائیں. پھر سورہ دہر میں فرمایا نبتلی ہے, انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج نبتلی ہے فجعلناہ سمیعا بصیرا, یہ تو دار الامتحان ہے, دار الجزا نہیں ہے, دار العذاب نہیں ہے, دار سزا نہیں ہے, بلکہ دار امتحان. اس اعتبار سے ذرا سوال پیدا ہوتا ہے کہ دنیا میں تکلیفیں جو آتی ہیں, مصیبتیں آ جاتی ہیں, کہیں کوئی طوفان آ گیا کتنے آدمی مارے گئے, زلزلہ آ گیا کتنے آدمی مارے گئے, انفرادی سطح پر ہمیں بیماری لاحق ہو گئی, کوئی ایکسیڈنٹ سے آپ دوچار ہو گئے, باعث اللہ اب کئی مہینے کے لیے پڑے ہیں, اگر جان بچی ہے تب بھی یہ کہ کئی مہینے کے لیے تو معذور ہو کر پڑ گئے. تو یہ جو دنیاوی مسائل ہیں ان کو بھی اولاً تو سمجھنا چاہیے کہ یہ بھی امتحان اور آزمائش کے لیے آتے ہیں. اللہ تعالیٰ کبھی اپنے فضل اور کرم کے ذریعے سے آزماتا ہے کہ یہ ہمارا شکر کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں, اور کبھی تکلیف اور مصیبت کے ذریعے سے آزماتا ہے کہ یہ صبر کرتے ہیں یا نہیں کرتے. صبر اور شکر, یہ آپ نے دیکھا ہوگا قرآن مجید میں, یہ دونوں جو ہیں ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرنے والے الفاظ ہیں. تکلیف آئے تو صبر, اللہ کی کوئی رحمت ملے تو شکر,
قبر و شکر. کبھی بھی کسی تکلیف پر اللہ سے کوئی شکوہ دل میں نہ پیدا ہو جائے. یہ در حقیقت شکایت شکوہ بدگمانی نہیں نہیں اگر یہ ہو گیا تو اس کا مطلب ہے کہ ایمان میں خامی ہے کمزوری. تو یہ جو مصیبتیں ہیں یہ آتی ہیں در حقیقت یہ بھی اسی ابتلاء و آزمائش کے جو کہ اس دنیاوی زندگی کا اصل الاصول ہے. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. البتہ اہل ایمان کے لیے یہ تکالیف اور مصائب جو ہیں قرآن مجید میں تو یہ مضمون اگرچہ ایک جگہ آیا ہے خاص پہلو سے لیکن حدیث میں اس کی بڑی وضاحت آئی ہے. اللہ اپنے بندہ مومن کے بعض خطاؤں کی کا کفارہ اسی دنیا میں یہاں کی تکالیف کو بنا دیتا ہے. اسے آپ سزا نہ کہیں بس یہ کہ سزا کے نفس کا اطلاق ہو سکتا ہے اس پر لیکن اصل میں یہ بھی رحمت ہے. آخرت کا عذاب جو ہے وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ اکبر وہ بہت شدید ہے. اگر اس سے رستگاری ہو جائے دنیا کی کسی تکلیف کے ذریعے سے تو یہ تو بڑا نفع کا سودا ہے. تو اللہ تعالیٰ اپنے بندہ مومن کو کچھ تکلیف میں مبتلا کر کے اس کے گناہ اس کی کوئی خامیاں کوتاہیاں جو ہے اس کا کفارہ دے دیتا. اور ایک اور مضمون آیا ہے سورہ آل عمران میں وَلَيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا. جو اللہ کے بہت ہی مقرب بندے ہوتے ہیں اس کے مقربین بارگاہ انہیں تکلیفوں میں ڈال کر اللہ تعالیٰ ان کے جوہر کو اور اجاگر کرتا ہے لوگوں کے سامنے ان کا مقام و مرتبہ اور واضح ہو جائے ان کی شخصیت اور نکھر جائے. ابلا یبلی جب آتا ہے عربی زبان میں بلا یبلو اور ابتلا یبتلی لیکن ابلا یبلی باب افعال سے جب آئے گا تو وہ ہے کسی کے اندر جو چھپا ہوا خیر ہے اسے نمایاں کرنے کے لیے. فرض کیجئے کہ کوئی اعلیٰ دھات کا برتن ہے اس کے اوپر کسی ادنا شے کا آپ نے ملمہ کیا ہوا ہے ادنا کا. عام طور پر تو ادنا کے اوپر اعلیٰ کا ملمہ ہوتا ہے لیکن نہیں میں الٹی بات کہہ رہا ہوں. سونے کا برتن ہے اس کے اوپر کہیں تھوڑا سا آپ نے کوئی ملمہ چڑھا دیا تانبے کا. اب آپ اس کو رگڑیں گے رگڑیں گے تو وہ ملمہ اتر جائے گا اور اصل سونا جو ہے وہ نمایاں ہو جائے گا. تو کسی بندے مقرب اللہ کا نیک بندہ اس کو اللہ تعالیٰ جب اس کی شخصیت کا جو روشن پہلو ہے اسے اجاگر کرنا چاہتے ہیں تو اسے تکلیف میں ڈالتے ہیں تاکہ اس تکلیف کے ذریعے سے اس کا وہ جو اندر کا سونا ہے وہ نکھر کر سامنے آ جائے. یہ دنیاوی تکالیف کے ضمن میں ان چند باتیں آپ کے سامنے عرض کر دی. البتہ یہ جو قانون اب یہ دوسری دفعہ ہے اس قانون عذاب کی یہ جو میں نے قانون بیان کیا ہے کہ یہ دنیا دار الجزا نہیں ہے دار سزا نہیں ہے بلکہ دار الامتحان ہے. اس میں ایک استثناء ہے اسے نوٹ کر لیجیے. وہ استثناء یہ ہے کہ انسانوں کا قوموں کا معاشروں کا اجتماعی معاملہ جو ہوتا ہے وہ اسی دنیا میں طے ہوتا ہے. اس لیے کہ آخرت کا حساب جو ہے وہ خالص انفرادی ہے. کلہم آتی ہے یوم القیامت فردا. ہر فرد اپنی جگہ پر کھڑا ہوگا. وہاں آپ کس قوم سے اس سے کوئی بحث نہیں. آپ کا باپ کون تھا اس سے کوئی بحث نہیں. آپ کی ماں کون تھی آپ کیا تھے یہ بتائیے. برابر اپنے اندر سینہ داری لاتوں پیش کرو. پیش کر غافل عمل کوئی اگر دفتر میں اور وہ ہوگی انفرادی. انفرادی سزا اور جزا کا فیصلہ تو وہاں ہوگا لیکن ظاہر بات ہے کہ قوموں کی سزا اور جزا کا فیصلہ اس دنیا میں. اس حوالے سے وہ جو علامہ اقبال کا شعر ہے بڑا پیارا شعر ہے کہ فطرت افراد سے اغماز بھی کر لیتی ہے نہیں کرتی کبھی ملت کے گناہوں کو معاف. اس کا معاملہ نظر کر اس دنیا سے متعلق ہے. افراد سے اغماز نہیں ہوگا. قیامت کے دن ہر فرد جو ہے وہ تو جو کچھ اس نے کیا ہوگا اگر خیر کمایا ہے تو وہ موجود پائے گا کوئی شر کمایا ہے تو موجود پائے گا. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. وہ انفرادی سطح پر ہونا ہے لیکن قوموں کے ساتھ معاملہ جو ہے اجتماعی سطح پر وہ اس دنیا میں ہوتا ہے. اس اعتبار سے جب قوموں پر دنیا میں عذاب آتا ہے اللہ کا تو اس میں ایک پہلو تو یہ ذہن میں رکھیے کہ قاعدہ یہ ہے کہ اس میں بے گناہ بھی لپیٹ میں آ جاتے ہیں. جب کوئی قوم بالکل فاسد ہو گئی فساد کا غلبہ ہو گیا ہے اس پر فسق و فجور کا جو ہے غلبہ ہو گیا ہے
اور اللہ تعالیٰ اب اس کو نیست و نابود کرنا چاہتا ہے, تو اس میں وہ لوگ بھی لپٹ جائیں گے جسے ہم کہتے ہیں کہ گن بھی پسے گا گیہوں کے ساتھ, جو چاہے خود اس گناہ کے اندر ملوث نہ ہو. البتہ صرف وہ لوگ بچائے جاتے ہیں کہ جو اس معاشرے میں خرابی کے خلاف مسلسل جد و جہد کرتے رہے, وہ بچا لیے. چنانچہ یہ جو پہلی بات میں نے عرض کی تھی اس کے لیے سورہ الانفال کی آیت ہے, وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً, ڈرو اس عذاب سے جو صرف تمہارے گناہگاروں کو لپیٹ میں نہیں لے گا, بے گناہ بھی لپیٹ میں آ جائے. ہاں جیسا کہ سورہ اعراف میں فرمایا اصحاب الصف کے بارے میں, فَأَنْجَيْنَا الَّذِينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ, جیسے تمام رسولوں کا معاملہ ہوا, قوم نوح کو ہلاک کیا گیا حضرت نوح کو اور ان کے ساتھ اہل ایمان کو انہیں بچا لیا گیا, حضرت ہود وہ بچا لیے گئے ان کے ساتھ ہی اہل ایمان بچا لیے گئے پوری قوم ہلاک ہو گئی, حضرت صالح اور ان کے ساتھ ہی بچا لیے گئے پوری قوم ہلاک و برباد ہو گئی. اسی طرح غیر انبیاء میں بھی, یہ تو معاملہ ہے رسولوں کا, غیر رسول جو ہے غیر نبی ان کے اندر یہ اصحاب سب کا جو معاملہ ہے جو سورہ اعراف میں تفصیل سے آیا ہے کہ تین حصوں میں قوم تقسیم ہو گئی تھی, ایک وہ حصہ تھا جو ایک گناہ کا ارتکاب کر رہا تھا, دوسرا حصہ وہ تھا کہ جو خود تو مرتکب نہیں تھا لیکن روک بھی نہیں رہا تھا, تیسرا حصہ وہ تھا جو خود بھی بچا ہوا تھا اور روک بھی رہا تھا, بچ جاؤ خدا کے لیے بعد آ جاؤ چھوڑ دو یہ کام غلط ہے یہ حرام. اس کے بعد جب عذاب آیا ہے, فانجینا الذین ینہون عن السوء, ہم نے بچا لیا ان کو کہ جو روک رہے تھے اس برائی سے, اس کا مطلب یہ ہے کہ باقی وہ گناہ گار بھی اور بے گناہ بھی جو روک نہیں رہے تھے وہ بے گناہ نہیں رہے, اس لیے کہ نہ روکنا خود ایک گناہ ہے. اس اعتبار سے بہت ہی لرزا دینے والی حدیث ہے, میرے رفقا میں سے جو اکثر کو یاد ہوگی, مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے جو اپنے خطبات جمعہ مرتب کیے ہیں ان میں خطبہ ثانی کے اندر اس کو شامل کیا, اوہ اللہ اللہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام, اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل کو وحی کی, انقلب مدینۃ کذا و کذا باہلہا, فلاں فلاں شہروں کو اس کو رہنے والوں سمیت الٹ دو, جیسے سدوم اور عمورہ کی بستیوں پر عذاب آیا تھا جہاں حضرت لوط علیہ السلام بھیجے گئے تھے, بستیاں اٹھا کر پٹک دی گئی, الٹ دو. قال فقال, حضور فرماتے ہیں کہ اس پر حضرت جبرائیل نے عرض کیا بارگاہ خداوندی میں, یا رب ان فیہا عبدک فلانا لم یعصک طرفۃ عین, پروردگار فلاں مخصوص بستی میں تو تیرا فلاں بندہ بھی ہے جس نے کبھی پلک جھپکنے جتنی دیر بھی گناہ میں بسر نہیں کی. اب یہ گواہی دے رہے ہیں جبرائیل اور دے رہے ہیں بارگاہ خداوندی میں, اور الفاظ نوٹ کیجئے, پلک جھپکنے جتنی دیر, یہ ہمارا محاورہ پلک جھپکنا عربی میں طرفۃ العین آتا ہے, آنکھ کا ادھر سے ادھر ہو جانا تو وقت تو نہیں لگتا, نگاہ کا ادھر سے ادھر ہو جانا یہ طرفۃ العین ہے, ہم اسے کہتے ہیں پلک جھپکنا, وہ ایک ہی بات, بہت ہی قلیل ترین مدت, اتنی قلیل ترین مدت بھی کبھی اس نے کسی گناہ میں بسر نہیں کی. اب اس سے زیادہ زاہد, اس سے زیادہ نیک, اس سے زیادہ پرہیزگار آدمی کوئی ہو سکتا؟ لیکن جواب سنیے, قال فقال, حضور فرماتے ہیں کہ اس پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, اقلبھا علیہم وعلیہم, الٹو اس مستی کو پہلے اس پر پھر دوسروں پر, فإن وجهه لم يتمار في ساعة القط, اس لیے کہ اس کے چہرے کا رنگ کبھی میری غیرت کی وجہ سے متغیر نہیں ہوا. جیسے آپ کو معلوم ہے کہ اگر کوئی آپ کو آپ کی والدہ کی شام میں گستاخی کرے, کوئی ماں کی گالی دے دے آپ کو, تو اگر تو آپ میں جان ہے طاقت ہے تو آپ جانے نہیں دیں گے اس کو, لیکن یہ کہ فرض کیجیے کہ نہیں آپ کمزور ہیں اور وہ بہت طاقتور ہے, آپ کچھ کر نہیں سکتے, تب بھی یہ ہے کہ آدمی کانپ کر رہ جاتا ہے اور پورے جسم کا خون چہرے میں آ جاتا ہے, یہ غیرت کی وجہ سے جسم کا چہرے کا رنگ تو متغیر ہوتا ہے. لیکن یہ ایسا بے غیرت تھا کہ اگرچہ خود تو نہایت پارسا رہا دے, لیکن میرے احکام کی دھجیاں بکھرتی رہی اور میرے احکام کا مذاق اڑتا رہا اور اس کے چہرے کا رنگ بھی کبھی متغیر نہیں ہوا. اقلبھا علیہ, یہ زیادہ بڑا مجرم ہے, الٹو اس شہر کو پہلے اس پر پھر دوسروں. تو اس حوالے سے بچتے صرف وہی ہیں کہ جو لگے رہے ہوں مسلسل ان کو اللہ تعالیٰ بچا لیتا ہے. فانجینا الذین ینہون عن السوء, اب یہ جو عذاب دنیاوی آتا ہے قوموں پر, یہ تیسرا نقطہ ہے اس
قرآن کے قانون عذاب کا تیسری شکل. ایک تو یہ کفار پر آتا ہے لیکن اس کی دو شکلیں ہیں. میں نے جو آیت آج پڑھی تھی سورہ سجدہ کی, وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. عذاب اکبر, عذاب ادنا. عذاب اکبر وہ ہوتا تھا کہ جس میں پوری قوم تہس نہس کر دی گئی. قرآن مجید میں جب بیان ہوتا ہے قوم نوح کا, قوم ہود کا, قوم عاد کا, قوم ثمود کا, پھر یہ کہ قوم شعیب کا, تو کہیں آپ کو الفاظ ملیں گے کالم یغنو فیہا, ایسے ہو گئے جیسے کبھی یہاں تھے ہی نہیں. کہیں الفاظ ملیں گے لا یرا الا مساکنہم, اب ان کے صرف مسکن نظر آ رہے ہیں جہاں وہ رہتے تھے, مقیم کوئی نظر نہیں آتا. کہیں الفاظ آتے ہیں قطع دابر القوم الذین ظلموا, ظالم قوم کی جڑ کاٹ دی گئی. یہ ہے استیصال, اصل کہتے ہیں جڑ کو, اصل استیصال. استحصال علیحدہ لفظ ہے, ایکسپلوائٹیشن استحصال ہا کے ساتھ, اور یہ استیصال ہے یا کے ساتھ. اصل سے کسی پودے کو اگر آپ نے جڑ سے اکھیڑ لیا ہے تو اب اس کے دوبارہ جو ہے اس کے ظہور کا کوئی امکان نہیں ہے. ہاں آپ نے اوپر سے کاٹ دیا ہے تو ٹھیک ہے, پھر بھی وہ اس کا ہے جڑ موجود ہے تو وہ پودا پھر پھوٹ پڑے گا, پھر وجود میں آ جائے گا. تو استیصال کہتے ہیں جڑ سے. فقطع دابر القوم الذین ظلموا یا کفروا, اس کافر اور ظالم قوم کی جڑ کاٹ دی. لیکن یہ عذاب نوٹ کر لیجئے صرف اور صرف اور صرف ان قوموں پر آتا رہا ہے جن کو اللہ تعالیٰ جن کی طرف کسی رسول کو مبعوث کرے. رسول آئے, اللہ کی آیات انہوں نے سنائی, حق کو واضح کر دیا, قول سے بھی اپنے عمل سے بھی حق کی گواہی دے دی, بلکہ حق کی گواہی کا حق ادا کر دیا, کوئی اشتباہ نہیں رہا, دودھ کا دودھ پانی کا پانی علیحدہ ہو گیا, حق مبرہن ہو گیا. اس کے بعد بھی اڑے رہے جو کفر کے اوپر, تو معلوم ہوا کہ اب ان میں سرے سے کوئی خیر کا مادہ نہیں. اب تو ایسے ہی ہے جیسے کوڑا کرکٹ آپ جمع کرتے ہیں اور پھر اسے آگ دکھا دیتے ہیں تاکہ جل کے راکھ ہو جائے. یہ اصل میں پرجنگ ہے, اس روئے زمین کو پرج کیا جاتا رہا ہے, پاک کیا جاتا رہا ہے. وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبِيَعٌ وَصَلَوَاتٌ وَمَسَاجِدُ يُذْكَرُ فِيهَا اسْمُ اللَّهِ كَثِيرًا. وقتاً فوقتاً اللہ تعالیٰ کسی ایک قوم کے ذریعے سے دوسری قوم کو ختم کر دیتا. یہ پرچنگ ہوتی رہی ہے دنیا کے اندر. تو اللہ تعالیٰ جب بھی کوئی رسول آیا اور اس رسول کی دعوت نہیں مانی, رسول تو یوں سمجھیے نا کہ وہ تو ایک اللہ کی اریا برہان بن کر آتا ہے, اپنے قول میں, اپنے عمل میں, اپنی سیرت میں, اپنے کردار میں, اپنی دعوت میں, وہ تو اریا برہان ہے اللہ کی. اس پر بھی نہیں مانا تو معلوم ہوا کہ کوئی خیر نہیں ہے ان کے اندر, پھر ان کو ختم کر دیا جاتا. یہ عذاب استیصال ہے, عذاب اکبر. البتہ ہمیشہ اس سے پہلے اللہ کا قانون رہا ہے. یہ قرآن حکیم کی دو صورتوں میں واضح طور پر بیان ہوا ہے, سورہ انعام میں بھی اور سورہ آراف میں بھی. اس بڑے عذاب سے پہلے اللہ چھوٹے چھوٹے عذاب دے کر, چھوٹی چھوٹی سزائیں, منبہات اس کو کہیں گے, تنبیہات, شاید یہ ہوش میں آ جائے. یہ عیش میں مگن ہے, سن نہیں رہے رسول کی بات, ذرا ان کو فقر و فاقہ میں مبتلا کرو, شاید آنکھیں کھل جائیں. ان کی آنکھوں پر چربی چڑھ گئی ہے, کوئی قحط ان کے اوپر مسلط کر دو. مکے پر بھی قحط مسلط ہوا ہے اور مصر میں قحط ڈالا گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں, شاید یہ جوش میں آ جائیں, جاگ جائیں. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى, یہ چھوٹے عذاب ہیں کہ جو آتے رہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے 7 عذاب آئے ہیں آل فرعون پر. اسی لیے تسع آیات بینات جس کو کہا گیا سورہ بنی اسرائیل میں, 9 آیتیں ہم نے دی, 9 معجزے دیے حضرت موسیٰ کو, ان میں 2 تو وہ ہیں جو ابتدائی میں دے دیے گئے, یعنی ان کا عصا سانپ بن جاتا تھا, یا وہ اپنے گریبان میں اپنا ہاتھ ڈالتے تھے نکلتا تھا تو وہ سورج کی طرح روشن, بغیر اس کے کہ اس میں کوئی بیماری ہو یا مرض ہو. لیکن اس کے بعد کہیں ان کے اوپر مینڈکوں کا عذاب مسلط کیا گیا, کہیں ان کے اوپر سیلاب آیا, کہیں اوپر خون کی بارشیں ہوئی ہیں, کہیں اور کیچڑیاں ان کے اندر پیدا کر دی گئی ہیں, کہیں وہ ان کے اوپر جو ہے وہ بہت مسلط کیا. 7 اس طرح کے عذاب آئے, لیکن اس کو کہتے ہیں عذاب الادنا. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى, اگر اس عذاب ادنا سے جاگ جائیں, ہوش میں آ جائیں, بچ جائیں گے. لیکن اگر غفلت اتنی گہری ہے کہ اس طرح کے عذابوں سے بھی آنکھ نہیں کھل رہی, ہوش میں نہیں آ رہے,
تو پھر گویا کہ ثابت ہو گیا آخری درجے میں کہ اب یہ عذاب استیصال کے مستحق ہو گئے کہ ان کو اب ختم کر دیا جائے، نسیم منسیہ کر دیا جائے، ان کی جڑ کاٹ دی جائے، ان کے محل تو رہ جائیں لیکن ان محلوں میں رہنے والے کہیں نظر نہ آئیں۔ اس عذاب کی جو ایک اور شکل ہوتی ہے وہ مسلمان امتوں پر آتی ہے۔ مسلمان امتوں پر آنے کا سبب کیا ہے؟ جیسے سورہ صف میں فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون۔ مسلمان امت کون سی ہوتی ہے؟ جو کہتی ہے کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے رسول کو مانتے ہیں، اللہ کی کتاب کو مانتے ہیں، اللہ کے قانون کو مانتے ہیں، باعث بعد الموت کو مانتے ہیں، یہ سب کچھ مان کر پھر عمل اس کے خلاف کرنا، یہ وہ شے ہے کہ اگر یہ کیفیت کسی مسلمان قوم کی ہو جائے اور اس کی اکثریت اس پر عمل پیرا ہو جائے تو پھر اسے دنیا میں عذاب دیا جاتا ہے۔ اور سب سے بڑی تاریخ جو ہے در حقیقت ان عذابوں کی ہے کہ جو ہمارے سامنے ہیں، اور میں آج آپ کے سامنے اس کے کچھ نکات رکھنے والا ہوں۔ مسلمان امتوں پر جو عذاب اس طریقے سے آتا ہے وہ ایک تو مجموعی ہوتا ہے۔ مجموعی عذاب تو یہ ہے ضربت علیہم الذلت والمسکنت وباؤ بغضب من اللہ، ان پر ذلت اور مسکنت تھوپ دی جاتی ہے۔ زور بہارے جیسے آپ نے دیکھا ہوگا دیہات میں جو بیچاری خواتین ہوتی ہیں وہ جب اپلے تھاپ کر پھر اس اپلے کو زور سے مارتی دیوار پر تاکہ چپک جائے، اس میں تھوڑا سا زور سے مارنا پڑتا ہے، دیوار کے ساتھ کچی دیوار ہے لیکن چمک جائے گا، اگر ویسے آپ نے ہلکا سا لگایا تو نہیں ٹکے چمکے گا۔ ذرب علیہم الذلت والمسکنت، یہ دو الفاظ بہت اہم ہیں، ان پر ذلت اور مسکنت تھوپ دی گئی۔ ذلت کمزوری، مسکنت کم ہمتی، یہ دونوں الفاظ ذرا ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ بالفعل کمزوری ذلت ہے، کمزوری نہیں ہے لیکن ہمت نہیں رہی۔ آپ نے سنا ہوگا عام طور پر ایک مرض کا نام آتا ہے نیورسٹینیا، ایک شخص جو ہے ٹھیک ٹھاک ہے، بھلا چنگا ہے، ہٹا کٹا ہے لیکن اس کے اعصاب جو ہے کمزور ہو چکے ہیں، کچھ کر نہیں سکتا، ہمت جواب دے گی، اندر سے ہمت جو ہے بیٹھ دے گی۔ تو مسکنت یہ ہے ہمت نہ رہے، اور ذلت واقعتاً کمزوری ہے۔ ضربت علیہم الذلت والمسکنت وباؤ بغضب من اللہ، اور وہ اللہ کے عذاب میں گر گئے، غضب میں گر گئے۔ یہ اللہ کا غضب، یہ آتا ہے بحیثیت مجموعی کسی قوم کے اوپر، مسلمان قوم پر، جب وہ مستحق ہو جائے اس کی اس بنا پر کہ وہ تو ہے نمائندہ اللہ کی اس دنیا میں، وہ حامل کتاب الہی ہے، وہ حامل شریعت الہی ہے، وہ اللہ کے اس وقت کے رسول کے پیرا ہونے کی دعوے دار ہے، حضرت موسیٰ کے پیروکار ہونے کے مدعی تھے بنی اسرائیل، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار ہونے کے مدعی ہم ہیں، سارے نبیوں سے افضل ہمارا نبی، لہک لہک کر ہم گاتے کہ نہیں گاتے، لیکن یہ کہ اس سب کے باوجود حال کیا ہے، تمہارا عمل کیا ہے، کیا کوئی مناسبت ہے محمد رسول اللہ سے صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی ادنا درجے کی مناسبت ہے ان کے صحابہ سے رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین؟ اگر نہیں ہے تو گویا کہ تم اپنے طرز عمل سے مس ریپرزینٹ کر رہے ہو اللہ کو، تم ریپرزینٹیٹو ہو اللہ کے دنیا میں، تمہیں اپنے طرز عمل سے، اپنے عمل سے، اپنے کردار سے اللہ کے دین کی ریپرزینٹیشن کرنی ہے، نمائندگی کرنی ہے، تاکہ تمہیں دیکھ کر لوگ اللہ کے دین کو پہچانے، بھائی یہ دین بہت اچھا ہے، واقعتاً یہ تو نظام بہت اعلیٰ ہے، ہمیں بھی اس کو اختیار کرنا چاہیے۔ اور اگر صورت وہ ہو جائے جو جارج برنارڈ شاہ نے کہی تھی کہ میں جب اس مسلمانوں کو دیکھتا ہوں، جب میں دیکھتا ہوں قرآن کو پڑھتا ہوں تو محسوس کرتا ہوں کہ اس سے بہتر کتاب ممکن نہیں ہے، لیکن جب میں مسلمانوں کو دیکھتا ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ ان سے زیادہ ذلیل قوم کوئی نہیں دنیا کی۔ آج ہمارا طرز عمل بالکل یہی ہے۔ تو یہ در حقیقت عذاب کی مجموعی شکل ہے، ضربت علیہم الذلت والمسکنت وباؤ بغضب من اللہ۔ اس کے علاوہ جزوی طور پر ہلاکت اور بربادی بھی، کلی ہلاکت اور بربادی تو نہیں ہوتی جب تک کہ رسول نہ آئے، وہ سمجھ لیجیے عذاب الاکبر وہ رسول کی آمد پر ہوتا ہے۔ حضرت نوح کی قوم پر آیا عذاب الاکبر، ختم کر دیے گئے۔ حضرت ہود کی قوم پر آیا، حضرت صالح کی قوم پر آیا، حضرت شعیب کی قوم پر آیا، آل فرعون پر آیا،
اور صدو مرامورہ کے مصنوع یہ چھ ہی ہیں جو زیادہ قرآن مجید میں تکرار اور اعادے کے ساتھ یہ چھ رسولوں کا تذکرہ جو ہے آپ کو ملے گا اور ان کی قوموں کا انجام. وہ عذاب ہلاکت جو ہے وہ سورہ بنی اسرائیل میں بھی فرمایا وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا. ہم وہ عذاب, اب یہاں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تمام قسم کے عذابوں پر یہ آیت جو ہے وہ منطبق ہو رہی, نہیں, وہ خاص عذاب جو ہے عذاب ہلاکت عذاب سال اس کے لیے قانون یہ ہے کہ وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا, ہم یہ اس طرح کی کوئی عذاب نہیں بھیجتے تھے جب تک کہ کسی رسول کو مبعوث نہ کر لیں. اور جیسا کہ میں نے بارہا کہا قرآن مجید میں اہم مضامین دو جگہ ضرور آتے ہیں, یہ سورہ قصص میں بھی آیا ہے وما کان ربک مہلک القرا حتی یبعث فی امھا رسولا یتلو علیہم آیاتنا, جب تک کہ کسی قوم کے مرکزی شہر میں ہم اپنا رسول نہیں بھیج دیتے تھے کہ جو ہماری آیات پڑھ کر لوگوں کو سنائے اس وقت تک. اور پھر بھی لوگ اگر اڑے رہ جاتے تھے کفر پر اور شرک پر اور اپنی غلط جو عملی ہے اس پر, تو پھر ہم انہیں تباہ و برباد کر دیتے تھے. لیکن یہ کہ جزوی طور پر ہلاکت کا عذاب جو ہے مسلمان امتوں پر آ سکتا ہے, اس کو نوٹ کر لیجئے. اس کی مثالیں میں چند آپ کو, جب سابقہ امت مسلمہ اور موجودہ امت مسلمہ جو ہے اس کے بارے میں مجھے کچھ آپ کے سامنے شواہد رکھنے ہیں. اب جہاں تک تو وہ عذاب استحصال کا تعلق ہے, یعنی عذاب اکبر, یہ بات بالکل واضح ہے. اب جب رسول کوئی نہیں آئے گا تو وہ عذاب کسی پر نہیں آ سکتا. وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا, اب کوئی نبی آ سکتے ہیں کیا؟ کوئی رسول, نبی ہی نہیں آئے گا تو رسول کہنے کا کیا سوال ہے؟ رسول تو خاص ہے, نبی عام ہے. نہ کوئی نبی آئے گا نہ رسول آئے گا, لہذا وہ عذاب نہیں آ سکتا. یہ تو ہوا دو اور دو چار کی طرح کا منطقی نتیجہ, میتھمیٹیکل. لیکن اس میں ایک استثناء ہے, وہ میں بعد میں عرض کروں گا. ایک استثناء ہے, وہ استثناء ہے یہود. یہ عذاب اکبر کے مستحق ہو چکے تھے جبکہ انہوں نے حضرت عیسیٰ کا انکار کیا, انہیں کافر اور مرتد قرار دے کر اور سولی پر چڑھوایا بس پڑھتے, اپنے بس پڑھتے. یہ دوسری بات ہے, اللہ انہیں زندہ اٹھا کر آسمان پر لے گیا, یہ علیحدہ بات ہے. یہ مستحق ہو چکے تھے. رسولا الی بنی اسرائیل, سورہ آل عمران میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں الفاظ موجود ہیں, وہ رسول بنا کر بھیجے گئے تھے بنی اسرائیل کی طرف. اس قوم کے ساتھ اللہ نے ایک استثنائی معاملہ کیا ہے. کیوں کیا یہ میری بات کی گفتگو میں آئے گا, لیکن ایک استثناء ہے, اس کو نوٹ کر لیجیے. اچھا, مسلمان امتوں میں وہ مجموعی یعنی ذلت اور مسکنت اور جزوی طور پر ہلاکت, یہ جو عذاب آتے ہیں, ان میں بھی ایک اصول سمجھ لیجئے کہ ان امتوں میں جن کا جتنا اونچا مقام ہوگا اتنی ہی سخت سزا انہیں ملے گی. جن کے رتبے ہیں سوا, ان کی سوا مشکل ہے. اس کی قرآن مجید میں جو سب سے نمایاں مثال ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات سے کہا گیا ہے, لَسْتُنَّكَ أَحَدٌ مِّنَ النِّسَاءِ. دیکھو, محمد کی بیویوں صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ تعالی عنہن اجمعین, تم عام عورتوں کے مانند نہیں ہو, ہم نے تمہیں رسول کے گھر میں آباد کیا ہے. محمد کے گھر میں آباد ہونے کی سعادت اور فضیلت تمہیں حاصل ہوئی. لیکن جان لو سکتی ہے کیا ہے, اگر تم میں سے کسی نے کوئی غلط حرکت کی تو اسے عذاب دگنا دیا جائے گا. جن کے رتبے ہیں سوا, ان کی سوا مشکل ہے. جن کا اونچا مقام ہے اتنا ہی پھر ان کے ساتھ معاملہ اللہ تعالیٰ کے ہاں سخت ہوتا ہے. عام حالات میں جو دنیا میں عام کفار ہیں, گناہگار ہیں, ان کے بارے میں تو جیسا کہ میں نے عرض کیا, یہ در حقیقت پانچواں ہے اس کا قانون عذاب الہی کا, قانون قرآن کا, قانون عذاب کا. عام حالات میں کفار کا معاملہ اصلا آخرت سے متعلق ہے. دنیا میں اللہ تعالیٰ انہیں کھانے پینے برتنے, یہاں چیزیں برتنے استعمال کرنے کی مہلت دیے رکھتا ہے. کلن نمد ہاؤلاء وہاؤلاء من عطاء ربک وما کان عطاء ربک محظورا, چاہے ماننے والے ہوں چاہے انکار کرنے والے ہوں, ہم ان کو دیتے رہتے ہیں. یہ اللہ کا عطا, جو عطا کے جو دسترخوان ہے بچھا ہوا ہے دنیا میں, اس سے کسی کو محروم نہیں کیا جاتا. بلکہ ایک جگہ تو فرمایا سورہ زخر میں, آپ کو یاد ہوگا, کہ ہم چاہتے تو ان کے لیے ان کے سونے کے گھر ان کو دیتے دنیا میں, ان کافروں کو, اور چاندی کے ان کے برتن ہوتے, سونے کے کواڑ ہوتے, سونے کی سیڑھیاں بنی ہوتی, چاندی کے ہوتے بلکہ زخرفہ سونے کے ہوتے,
لیکن یہ کہ ان کی ہماری نگاہ میں تو کوئی قدر و قیمت نہیں ہے، تو وقتی دنیا کا سامان ہے جو وہ برت لیتے، آخرت میں جو اصل عذاب ہے وہ تو ان کا آخرت میں ہونا ہے. اسی لیے ان سے کہا گیا سورہ احقاف میں، اذهب تم طیبات کم فی حیات کم الدنیا، تم اپنی تمام بھلائیاں ولائیاں جو تمہیں مل رہی تھی، جو اللہ کی خیرات تمہیں مل رہی تھی، وہ دنیا کی زندگی میں لے چکے ہو. اور سورۃ الانشقاق میں فرمایا انہ کان فی اہلہ مسرورا، یہ دنیا میں اپنے اہل و عیال میں بڑا خوش و خرم رہ کر زندگی گزارتا رہا ہے، اب یہاں اس کے لیے کچھ نہیں، اللہ تعالیٰ کا عذاب. اب دیکھیے میں نے جو یہ پانچ دفعات بیان کی ہیں آپ کے سامنے اللہ کے قانون عذاب کے بارے میں، وہ بھی خاص طور پر مسلمان امتوں پر، کفار کی بات چھوڑ دیجیے اس وقت، ان میں سے سابقہ امت مسلمہ کے بارے میں غور فرمائیے. یہ جو سزا ہے عمومی، ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباؤوا بغضب من اللہ، یہ سورہ بقرہ میں بھی آئی، ان پر کمزوری اور کم ہمتی مسلط کر دی گئی اور وہ اللہ کے عذاب میں گر گئے. تو یہی مضمون سورہ آل عمران میں آیا، ضربت علیہم الذلۃ اینما ثقفوا الا بحبل من اللہ وحبل من الناس وضربت علیہم المسکنۃ وباؤوا بغضب من اللہ. سورہ آل عمران اور سورہ بقرہ جو ہے آپس میں بہنے ہیں. اب اس کو نوٹ کیجئے، پہلا دور آیا تھا سابقہ امت مسلمہ بنی اسرائیل پر، حضرت مسیح علیہ السلام کی بعثت سے 700 سال قبل. اس وقت دو عظیم مملکتیں تھیں یہودیوں کی، اسرائیل شمالی تھی، یہودا یہ جنوبی تھی. 700 قبل مسیح میں اشوریوں نے بالکل ختم کر کے رکھ دیا، قتل عام کیا، میسیکرز کیے اور اسرائیل کی سلطنت ختم ہو گئی. 700 قبل مسیح کے بعد اب اسرائیل کے نام سے مملکت قائم ہوئی ہے 1948 میں. 2648 سال کے بعد اسرائیل کے نام سے مملکت قائم ہوئی ہے، ورنہ اس پورے عرصے کے دوران اسرائیل کے نام سے دنیا میں کوئی مملکت نہیں. جو دوسری بڑی مملکت تھی یہودا، اس پر یہی عذاب آیا 200 برس بعد، 587 قبل مسیح کے اندر نبوکدنضر کو حاصل ہوا. 600,000 یہودی اس نے قتل کی، 600,000 کو لے گیا اپنے ساتھ قیدی بنا کر کیپٹیویٹی، 100-150 برس تک یہ بیبیلونیا میں رہے اور یروشلم کی اینٹ سے اینٹ بجا دی. ہیکل سلیمانی، حضرت سلیمان علیہ السلام کا بنایا ہوا ہیکل، معبد، مسجد، اس کو ایسا گرایا ہے کہ اس کی دو اینٹیں سلامت نہیں چھوڑی، ایک متنفس بھی باقی نہ رہا. اسی لیے آپ سورہ بقرہ میں دیکھتے ہیں آیت الکرسی کے فوراً بعد جو رکوع آتا ہے، اس میں جو تین واقعات بیان ہوئے ہیں، دو حضرت ابراہیم کے ہیں اور ایک نام نہیں مان دیا گیا، وہ حضرت عزیر علیہ السلام کا واقعہ ہے. انہوں نے جب دیکھا یروشلم کی بستی کو کہ ایک متنفس نہیں، 12,00,000 کی آبادی تھی اس وقت. 587 قبل مسیح کا مطلب کیا ہے؟ آج سے 2,500 سال قبل 12,00,000 کی آبادی، 600,000 کو آن دی اسپاٹ قتل کیا اور 600,000 کو پھر وہ بھیڑ بکریوں کی طرح ہانک کر لے گیا بیبیلونیا عراق، اور وہاں وہ کیپٹیویٹی میں رہے. تو اس حوالے سے یہ ایک بہت بڑا عذاب، اور حضرت عزیر نے جب دیکھا انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا، حالانکہ اللہ کے نبی تھے، رسول تھے، پھر بھی بر بنا طب بشر یہ بات دل میں آئے، اللہ اس بستی کو کیسے دوبارہ زندہ کرے گا، کیسے ممکن ہے؟ جیسے حضرت ابراہیم نے بھی کہا تھا رب ارینی کیف تحیی الموتی قال اولم تؤمن قال بلا ولکن لیطمئن قلبی، اللہ مجھے ذرا دکھا دے تو مردہ کو زندہ کیسے کرے گا. فرمایا کیا تو ایمان نہیں رکھتا؟ اور کیا ایمان تو رکھتا ہوں لیکن ذرا میں چاہتا ہوں میرا دل بالکل ٹوٹ جائے. اسی طرح حضرت عزیر کی زبان سے نکل گیا انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا، اس بستی کو اس طرح اجڑ گئی، ایک انسان نہیں رہا 12,00,000 کے شہر کے اندر، کوئی دو اینٹیں سلامت نہیں ہے، تمام عمارتیں اس بار ہیکل سلیمانی جو ہے ختم. انا یحیی اللہ ھذہ بعد موتہا، اللہ نے 100 سال کے لیے ان پر موت طاری کر دی. فاماتہ اللہ 100 عام ثم بعثہ، یہ سورہ بقرہ میں پوری تفصیل ہے.
اسی 100 سال کے دوران وہ 100 سال کیپٹیویٹی کے وہاں پورے ہوئے، اور اس کے بعد ذوالقرنین میں حملہ کیا عراق پر، اور اس نے پھر اجازت دی کہ اچھا جاؤ تم واپس چلے جاؤ، جا کے اپنا شہر آباد کرو، تو تھوڑا تھوڑا کر کے یہ لوگ واپس آئے ہیں، 150-200 برس کے بعد آ کر دوبارہ اپنا ہیکل تعمیر کیا، ورنہ اس وقت تو ختم ہو چکا تھا معاملہ، یروشلم میں ایک اینٹ ثابت نہیں، ایک انسان نہیں. اس کا دوسرا جو دور آیا وہ آیا ہے پھر تزلیل اور توہین اور میسیکلز ہوئے ہیں یونانیوں کے ہاتھوں اور پھر رومیوں کے ہاتھوں. پہلے سکندر اعظم آیا یونان سے نکلا، جب ایشیا کی طرف آیا تو پہلے تو یہی ملک تھا نا، یہی فلسطین اسی راستے سے گیا تھا، اس کو تہس نہس کیا اس نے. اس کے بعد سلیوکس جو تھا اس کا جو ایک کمانڈر تھا، پھر اس کی حکومت یہاں رہی. پھر جب یونان کا زوال آ گیا پھر رومی آئے، یہ بت پرست قومیں تھیں دونوں، بت پرست یونانی بھی اور رومن بھی. پھر رومیوں کی حکومت ہوئی، جب حضرت مسیح علیہ السلام کی بعثت ہوئی ہے تو اصل حکومت رومیوں کی تھی، رومی گورنر پائلٹس پونٹس موجود تھا. لیکن یہ کہ اس زوال کا جو آخری نشان ہے وہ یہ ہے کہ حضرت مسیح کے رفع سماوی کے 40 برس بعد 70 عیسوی میں ٹائٹس رومی جنرل آیا ہے، اس نے حملہ کیا ہے، اس لیے کہ بغاوت کی تھی انہوں نے رومیوں کے خلاف. اس بغاوت کی سزا یہ ہے کہ 1 دن میں 1,33,000 گن کر تو آدمی اس نے قتل کیا، وہی باقی کو کہا نکل جاؤ یہاں سے. وہ فلسطین سے ملک بدر کر دیے گئے، وہاں سے ان کا ڈائسپورا شروع ہوا. ڈائسپورا ختم ہوا 1917 میں آ کر، جبکہ بالفور ڈیکلریشن کے ذریعے سے یہودیوں کو یہ حق دیا گیا کہ یہ فلسطین میں آ کر آباد ہو سکتے ہیں دوبارہ. ورنہ 70 عیسوی سے لے کر 1917 تک یہودیوں کو آباد ہونے کی اجازت نہیں. یہ ہیں وہ بڑے بڑے میں نے آپ کے سامنے جو ان کے عذاب کے جو اہم لینڈ مارکس ہیں. اب اس کے بارے میں نوٹ کیجئے جو میں نے کہا تھا میں بعد میں عرض کروں گا. یہ قوم عذاب استحصال کی مستحق ہو چکی تھی حضرت مسیح کا انکار کر کے. اللہ نے کسی خاص مصلحت کے تحت ان کو بچائے رکھا. پھر اس سے بھی آگے بڑھ کر اللہ نے مزید رعایت برتی. حضور کی بعثت 600 برس بعد ہو رہی حضرت مسیح کے، اور ان سے کہا گیا اثار ابو کو منظر ہم ہونا، دیکھو اب بھی تمہارا پروردگار تم پر رحم فرمانے کے لیے تیار ہے، لیکن اگر تم نے وہی طرز عمل جاری رکھا جو پہلے تھا تو پھر وہی طرز عمل ہمارا بھی ہوگا، پھر اسی طرح کے عذاب کے کوڑے تم پر برستے رہیں گے. انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی انکار کیا، نہ صرف انکار کیا، شدید ترین مخالفت اور شدید ترین بغض اور عداوت جو ہے وہ ان کی طرف سے پیش آئی. اس کے باوجود ہلاک نہیں کیے گئے. یہ سوال ہے بہت بڑا. قانون اللہ کا یہ رہا ہے حضرت نوح کی قوم کو ہلاک کیا اس لیے کہ حضرت نوح کو نہیں مانا، حضرت ہود کی قوم کو ہلاک کیا کہ حضرت ہود کو نہیں مانا، ثبوت کی قوم ہلاک کر دی گئی کہ حضرت صالح کو نہیں مانا، قوم مدین ختم کر دی گئی اس لیے کہ حضرت شعیب پر ایمان نہیں لائے، صدوم اور عمورہ کی بستیاں تباہ کر دی گئی کہ حضرت لوط پر ایمان، ان کو پھر چھوڑا گیا. اس میں دو باتیں ذہن میں رکھیے، حضور کی بعثت کے بعد ایک تو ان کو باقی رکھا گیا ہے، میں بہت تلخ بات کہنے چلا ہوں، جو اس تاریخ انسانی کی عظیم ترین امت وجود میں آنے والی تھی یعنی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا جو افضل ترین حصہ ہے یعنی عرب، جب یہ وہی طرز عمل اختیار کریں گے کہ جو ان سے پہلے یہودیوں نے کیا تو ان کو سزا یہودیوں کے ہاتھوں دلوائی جائے گی. اسے انگریزی میں کہتے ہیں ٹو ایڈ انسلٹ ٹو انجری. ایک تو ہے عذاب آئے، اور عذاب کس کے ہاتھوں آئے؟ مغضوب علیہم قوم کے ہاتھوں، ملعون قوم کے ہاتھوں. لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد و عیسی ابن مریم، یہ تو ملعون قوم ہے، مغضوب علیہم ہے. تقریباً اتفاق ہے اس پر سورہ فاتحہ کی جو آخری آیت ہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. مغضوب علیہم سے مراد ان کی سب سے نمایاں مثال یہود، اور ضالین کی سب سے نمایاں جو مثال ہے وہ نصارہ.
ان کے ہاتھ میں تھا. وہ منظر ہے جو آج ہماری نگاہوں کے سامنے آ گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو سہارا دیا. یہ آپ سمجھیے کہ کتنا ڈائسپورا یہ سرگرداں رہے, کہیں مصر چلے گئے, کہیں روس چلے گئے, کہیں امریکہ چلے گئے, کہیں یورپ میں آباد ہو گئے, ہندوستان میں آ گئے, یمن میں آ گئے وغیرہ وغیرہ, ایران میں آ گئے, اپنے گھر سے دور. اسی لیے ڈائسپورا کہلاتا ہے, ڈائسپورا انتشار کا دور. ہم اپنے گھر میں یعنی فلسطین میں جانے کی ہمیں اجازت نہیں. اس ڈائسپورا کے دوران ان پر جو سختیاں بیتی ہیں یورپ میں, جس طرح انہیں پرسیکیوٹ کیا گیا ہے, اگرچہ اس کے بعد بارہ انہوں نے, اب وہ ایک لمبی بات ہو جائے گی, اس وقت کی طرف نہیں جاؤں گا, بڑی محنت کی ہے, کئی سو برس اپنے سازشی ذہن کے نتیجے میں یورپ کے اوپر مسلط ہو کر بیٹھ گئے. انہوں نے عیسائیت کو تقسیم کیا, جیسے ایک یہودی نے تقسیم کیا تھا امت مسلمہ کو شیعہ اور سنی میں. وہ تقسیم آج تک ہے کہ نہیں, اور کیا کس نے تھا؟ عبداللہ ابن سبا, یہودی یمن سے آیا تھا. ایک اس طرح یہودیوں نے عیسائیت کو تقسیم کیا, کیتھولکس پروٹیسٹنٹس. جب تک کیتھولکس کا غلبہ تھا انہیں سود کی اجازت نہیں تھی, کوئی لین دین نہیں کر سکتے تھے سود پر. پروٹیسٹنٹس کے ذریعے سے انہوں نے اجازت حاصل کی, بینکنگ سسٹم ڈیولپ کیا. جو دولے یورپ تھے انہیں آپس میں لڑایا, جنگیں کروائیں, اور پھر دونوں کو قرضے دیے بڑے بھاری سود کے اوپر. اس طرح یہ چند گھرانے روس چائلڈس اور گولڈ سمتھس, یہ جو ہیں ارب ہا ارب ڈالر اور ارب ہا پاؤنڈ کی ان کے پاس میں دولت ہو گئی, اور ان کے بینکنگ کا نظام پورے یورپ کے اوپر چھا گیا, جس کے نتیجے میں فرنگ کی رگے جہاں پنجہ یہود میں ہے, علامہ اقبال اس صدی کے آغاز میں یہ مشاہدہ کر کے آئے. لیکن یہ سب کچھ ہوا کس سے؟ سورہ آل عمران کی آیت, اللہ بحبل من اللہ وحبل من الناس. ایک تو اللہ کی طرف سے انہیں سہارا ملا ہوا ہے کہ امت محمد کے بہترین حصے کی سرکوبی کروانی ہے ان کے ذریعے سے. بہت سخت بات میں کہہ رہا ہوں, میری یہ بات جو ہے, میں جب امریکہ وغیرہ میں کچھ اس طرح اشارہ کرتا ہوں تو وہاں کے عرب دوست مجھ سے ناراض ہیں. میں کیا کروں, یہ حقائق ہیں قرآن سے ہماری نگاہوں کے سامنے ہے. ابھی کچھ ہی دنوں کی بات ہے, کوئی عرب ملک تسلیم کرنے کو تیار تھا اسرائیل کو؟ تسلیم کرنا تو بہت دور کی بات ہے, کسی ایک کمرے میں نہیں رہ سکتے تھے, ایک میز پر بیٹھنے کا کوئی سوال نہیں تھا کہ اسرائیل کے نمائندوں کے ساتھ ہم ایک میز پر بیٹھ جائیں گے. لے دے کر ایک انور سادات نے جو کیا تھا, اپنا سینائی واپس لینے کے لیے معاہدہ کیا, اور اسے عرب لیگ نے اپنے میں سے نکال باہر کر دیا تھا. اور آج کیا حال ہے؟ گلف وار کے بعد جیسے لائن حاضر کہتے ہیں نا, پولیس کے اندر سزا دینی ہو کسی پولیس آفیسر کو, لائن حاضر کر دو. اس میں یہ لائن حاضر کیے گئے میڈرڈ میں آفٹر دی گلف وار. یہ پیس ٹاک شروع ہوئی ہے کہاں؟ میڈرڈ میں. آج تک دنیا میں کوئی بین الاقوامی گفتگو, بین الاقوامی کانفرنس میڈرڈ میں نہیں ہوئی. آپ کو معلوم ہے, یا تو جنیوا جو کہ لیگ آف نیشنز کا ہیڈ کوارٹر تھا, یا پھر نیو یارک یا واشنگٹن ہے, لیکن میڈرڈ میں بلایا گیا. کیوں بلایا گیا یہ بھی بہت سے لوگوں کو معلوم نہیں, میں تو بہت پہلے بیان کر چکا ہوں. ٹھیک 500 برس ہوئے تھے عربوں کا خاتمہ جو ہوا تھا ہسپانیہ سے 1492 میں, فال آف گرنڈا, سقوط گرناتا کے بعد, یا ایک ایک بچہ, ایک ایک مرد, ایک ایک عورت یا جلا دیے گئے یا قتل کر دیے گئے, یا انہیں جہازوں میں بھر بھر کر اور شمالی افریقہ کے ساحل پر لے جا کر ڈمپ کر دیا. کوئی نہیں رہا, ایک بچہ نہیں رہا مسلمان. اس کو جب پورے 500 برس گزرے تو وہ تھا 1992, اور اس سے اس پہلے عراق کی طاقت تحس نحس کی جا چکی تھی 1991 کی گلف وار سے. اب عربوں کو معلوم تھا ہم کہیں نہیں ہیں, لسم علا شے, اب ہماری کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. لہذا بلایا گیا میڈرڈ, یہاں آؤ اپنے قبرستان میں, یہ تمہارا گریٹر قبرستان ہے, یہاں تم نے 800 برس تک حکومت کی تھی, یہاں آ کر اسرائیل کے ساتھ ایک میز پر بیٹھو اور بات کرو. اور وہ بات شروع ہوئی, اور ابھی وہ 10 سال ہو گئے اس کو جاری ہوتے رہے ہوئے, کسی نتیجے پر پہنچنے کا کوئی امکان ہی نہیں, وہ میں ابھی آپ کو بعد میں بتاؤں گا.
بہرحال اس کے ساتھ ہی اللہ نے ایک عذاب اور ان کے اوپر مسلط رکھا. یہ جو درمیانی عرصہ ہے, عذاب استیصال ان پر آئے گا, آنا ہے, لابدہ منہو, قطعی ہے, یقینی ہے. وہ قانون اللہ تعالیٰ کا ان کے بارے میں غلط نہیں ہوا ہے, صرف یہ ہے کہ اس کے اندر, جیسے آپ کہتے ہیں نا, کسی شخص کو پھانسی کی سزا تو ہو گئی ہے, ابھی ایگزیکیوشن نہیں ہوئی, ہوتا رہتا ہے, پڑھے جیل کے اندر, کنڈمڈ ہے, ابھی پھانسی نہیں ہوئی, بس منتظر ہے. یہ قوم منتظر ہے, پھانسی لگنی ہے اس کو, لیکن یہ کہ اس سے پہلے اللہ نے اس کو سہارا دیا, اللہ بحبل من اللہ وحبل من الناس, انہیں عیسائی قوتوں کے ذریعے سے سہارا دے کر ابھارا گیا ہے تاکہ ان کے ذریعے سے عربوں پر ذلت اور مسکنت تھوپ دی جائے. اور اس درمیانی عرصے کے لیے بھی قرآن مجید نے ان کے لیے طے کیا ہے. سورۃ الاعراف میں فرمایا, وَاِسْتَعَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ الى یوم القیامت من یسومہم سوء العذاب. اللہ تعالیٰ نے یہ طے کر دیا تھا کہ قیامت تک ان کے اوپر میں ایسے لوگوں کو مسلط کرتا رہوں گا جو بدترین عذاب انہیں دیں گے. اس کی آخری شکل آئی ہے اس صدی میں ہٹلر کے ہاتھوں. آپ کو معلوم ہے کتنے لوگ قتل ہوئے؟ 60 لاکھ یہود, 6 ملین. وہ جو 587 قبل مسیح میں, وہ 6 لاکھ تھا. اور اس صدی کے وسط میں ہٹلر کے ہاتھوں جو کنسنٹریشن کیمپس تھے, پھر جو وہ چیمبرز, ڈیتھ چیمبرز, گیس کے ذریعے سے ان کو مارا جاتا تھا, اور اس سے پہلے ان کے بال اتار دیے جاتے تھے, ان بالوں سے قالین بنے گئے جو نازیوں کے دفتروں میں جا کر بچھائے گئے, انسانوں کے, ہیومن ہیئر کے قالین, بھیڑ بکری کے بال کے نہیں, انسانوں کے. پھر یہ کہ خاص جو ہے ان کے لیے پلانٹ بنائے گئے, اتنے لوگوں کو کیسے, 60 لاکھ کو ختم کریں گے تو ان کو دفن کرنے کے لیے بہت بڑے پیسے چاہیے, بہت لیبر چاہیے. ایسا پلانٹ ایک طرف سے داخل ہو رہے ہیں, گیس چیمبر میں پہنچ گئے, گیس چھوڑ دی گئی, مر گئے, اب ایک پٹے کے اوپر چل رہے ہیں, جیسے کہ فیکٹریز کے اندر پٹے چلتے ہوتے ہیں, وہ آپ نے کبھی دیکھے ہوں گے, اور اس میں آگے جا کے ان کا چورا ہو رہا ہے, پھر انہیں ایک تیزاب کے اندر, خاص قسم کے محلول کے اندر حل کیا جا رہا ہے, اور پھر ایک سیاہ رنگ کا بدبودار صرف پانی باہر نکل رہا ہے, نہ کسی ہڈی کا وجود, نہ کسی گوشت کا وجود, کسی شے کا وجود نہیں. اور وہ پانی وہ لے گئے اپنے کھیتوں میں سیراب کرنے کے لیے, اسے کھاد کے طور پر استعمال کیا. 60 لاکھ یہ ہوگی, لیکن اب جو کچھ ہونا ہے وہ لازمن ہوگا. جو بھٹی اب دہکنے والی ہے اس کا میں اصل تذکرہ تو کرنا چاہتا ہوں, جبکہ میں موجودہ امت مسلمہ کے بارے میں بات کروں گا, اس کا آخری نتیجہ یہ نکلنا ہے. ڈراپ سین, حضرت مسیح علیہ السلام کا نزول ہوگا, وہی مسیح جو ان کی طرف رسول بنا کر بھیجے گئے تھے. یہ صرف یہ تھا کہ یہ ججمنٹ ریزرو کے طور پر, ان کی ہلاکت کے ججمنٹ جو ہے وہ ریزرو کر کے اور حضرت مسیح کو لے گئے, وہی آئیں گے, انہی کے ہاتھوں ان کا آخری عذاب آئے گا, ایک ایک یہودی ختم ہوگا, عذاب استثنا ان پر آ کر رہے گا. اور وہ استثنا جو میں نے کہا تھا کہ ایک استثنا ہے, اب کسی قوم کے اوپر عذاب استثنا نہیں آ سکتا, اس لیے کوئی نبی نہیں آئے گا تو عذاب استثنا کیسے آئے گا. مستثنا اس میں قوم یہود ہے, اس لیے کہ وہ کنڈمڈ تو ہے بہت پہلے کے, مستحق تو ہو گئے تھے عذاب استیصال کی حضرت مسیح کا انکار کر کے, مزید موقت ہو گئی سزا جب حضرت محمد کا انکار کیا صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن اب ایگزیکیوشن کا وقت ان کا زیادہ دور نہیں ہے. اب آئیے موجودہ امت مسلمہ کی طرف. ہم پر جو عذاب کے کوڑے برسے, میں نے جو سیرین فیچر سابقہ امت کے بتائے ہیں, میں صرف اسی کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھوں گا. ان پر سب سے پہلے شمال سے آئے تھے اس اسوری, شام کی طرف سے حملہ آور, جنہوں نے سلطنت اسرائیل کو ختم کیا 700 قبل مسیح میں. امت مسلمہ پر سب سے پہلے آئے کروسیڈرز شمال سے, پورا میڈیٹرینین کا ساحل تہس نہس کر دیا. اور ایک بات اور نوٹ کر لیجئے, اس سے پہلے میں نے کبھی اشارہ نہیں کیا, عیسائیت کی تاریخ کے ساتھ جو ملینیم جو ہے, آج کل یہ لفظ بہت عام ہوا ملینیم, تھرڈ ملینیم, یہ ان کا 1000 سال کا ایک سلسلہ ہے
کیونکہ ان کے پیش نظر یہ ہے کہ یہ تھرڈ ملینیم میں اب حضرت مسیح علیہ السلام کا نزول دوبارہ ہوگا اور پھر پوری دنیا کے اوپر ان کے خیال میں مسیحیت چھا جائے گی، ان کا غلبہ ہوگا۔ تو پہلا ملینیم جب ختم ہوا ہے، پہلا ہزار سال، دوسرا ملینیم جب شروع ہوا ہے تو یہ کروسیڈرز عالم اسلام کے اوپر حملہ آور ہوئے، 1099 عیسوی میں یروشلم بھی ہاتھ سے نکل گیا، لاکھوں مسلمان قتل ہوئے، تمام یہ فلسطین کا، شام کا اور مصر کا بھی جو ساحلی علاقے تھے سب سب تحس نحس۔ پہلا عذاب تو آیا شمال سے، ان پر دوسرا عذاب آیا تھا نبوکدنضر کا مشرق سے، عراق جو ہے مشرق میں ہے فلسطین کے، ہم پر دوسرا عذاب آیا تاتاریوں کا عذاب مشرق سے، اور اس میں کروڑوں مسلمان قتل ہوئے، نوٹ کر لیجئے۔ تو جو میں نے کہا تھا عذاب استحصال امت مسلمہ پر جزوی طور پر آ سکتا ہے، کلی طور پر نہیں، یہ امت ختم نہیں ہو سکتی، لیکن کلی طور پر تو نہیں، جزوی طور پر آیا، کروڑوں مسلمان قتل ہوئے، جس کے نتیجے میں 1258 عیسوی میں آخری خلیفہ بنو عباس کے انہیں کھینچ کر محل سے نکالا گیا، گھسیٹ کر ایک کھال کے اندر ان کو بند کر کے اور سڑک پر ڈال دیا گیا، اور گھوڑے جو ہے ان کے اوپر دوڑا لیے گئے، ان کے سبوں کے تحت کچھ لے گئے، مستعصم باللہ، آخری خلیفہ بنو عباس کا۔ شیخ سعدی نے کہا تھا، آسمارا حق بود در خوب عبارت بر زمین، بر زوال ملک مستعصم امیر المومنین، امیر المومنین مستعصم باللہ کے زوال پر حق پہنچتا ہے آسمان کو کہ وہ زمین پر خون کی بارش کرتے۔ بہرحال عربوں کی قیادت اس دن سے ختم ہو گئی، عالم اسلام کی قیادت عربوں کے پاس ہو گئی، بلکہ کچھ عرصے کے بعد، 200 سال تو گزرے ہیں بڑے سخت کیوس میں، بہت سخت کیوس، امت مسلمہ انتہائی خلفشات کے دور میں، لیکن اس کے بعد ترک ابھر کے آئے ہیں، وہی تاتاری ہے، آیا فتنہ تاتار کے افسانے سے پاسبا مل گئے کعبے کو سنم خانے سے، وہی تاتاری اسلام لے آئے، انہی میں سے تھے دی گریٹ مغلز، بابر، ترکان تیموری ہندوستان میں آ گئے، ترکان صفوی ایران میں آ گئے، اس کے بعد ترکان سلجوکی مڈل ایسٹ میں آ گئے، ترکان عثمانی، وہ تو کیا کہنے، ایشیا مائنر سے شروع ہو کر دی گریٹ اٹومان امپائر قائم ہوئی 400 برس کے لیے، خلافت بھی ان کے پاس ہوئی، گویا کہ امت مسلمہ کی قیادت عربوں سے اللہ نے سلب کی اور ترکوں کو دے دی۔ اس پہلے دور کا خاتمہ ہوا ہے اس صورت میں کہ قیادت امت مسلمہ کی منتقل ہو گئی عربوں سے ترکوں کو۔ عرب ہیں حضرت سام کی اولاد، سیمیٹکس، جیسے یہودی سیمیٹکس ہیں عربی سیمیٹکس ہیں، ترک ہیں حضرت یاسس کی اولاد، حضرت نوح کے ایک بیٹے کی نسل سے امت مسلمہ کی قیادت منتقل ہو گئی دوسرے دور۔ اس کے بعد پھر جو دوسرا دور ہم پر آیا ہے، ان کے ہاں بھی آیا تھا یونانیوں کے ہاتھوں اور رومیوں کے ہاتھوں، عجیب بات یہ کہ ہم پر بھی آیا ہے، لیکن ہم پر وہ ویسٹ یورپین قوموں کے ذریعے سے آیا۔ سب سے پہلے ہسپانیہ ختم ہوا 1492، 1498 میں راستہ تلاش کر لیا واسکو ڈی گاما نے، اور وہ پہنچ گیا ہندوستان، اور اس کے راستے سے پھر یہ تمام ڈچ جو ہے، ان کا بلندیزیوں کا جو بھی سیلاب آیا ہے، سارا ملیشیا، انڈونیشیا، پھر یہ عیسائی کرسچنز جو ہیں آ گئے، انگریز اور فرانسیسی یہ ہندوستان میں آ گئے، اور پھر یہاں انگریزوں کی حکومت عظیم قائم ہو گئی، اور اس صدی کے آغاز میں پہلی جنگ عظیم کے بعد پورا عالم اسلام عیسائی قوتوں کے زیر نگین آ گیا۔ اب سلطنت عثمانیہ بھی ختم، یہ اس صدی میں، یہ صدی بڑی عجیب ہے، اس صدی میں آپ کو معلوم ہے دو عظیم عالمی جنگیں ہوئی ہیں، تیسری کا گمان تھا کہ اسی صدی میں ہو جائے گی، ذرا کچھ آگے چلی گئی، لیکن گمان تھا کہ شاید اسی صدی کے آخر میں تیسری جنگ بھی ہو جائے گی، لیکن دو عالمگیر جنگیں ہوئی، کروڑوں انسان قتل ہوئے۔ اس صدی میں دو عظیم مملکتیں ختم ہوئی، سلطنت عثمانیہ ختم ہوئی، اور پھر یو ایس ایس آر کا خاتمہ ہوا صدی کے اختتام کے قریب، نام و نشان نہیں رہا، اب روس ہے، وہ یو ایس ایس آر صاحب کہاں ہوتے تھے، اب وہ جو ایک ون آف دی ٹو سپر پاورز آف دی ورلڈ،
ان کا کہاں ہوتا تھا اب تو کچھ روز دکھانا مشکل ہو جائے گا نفس کے اوپر. بہرحال عالم اسلام کا بھی اس صدی کے آغاز میں جو حشر تھا وہ تھا جو حضور نے ایک حدیث میں بیان کیا تھا, یوں شکو انتدا علیکم الامم, مجھے اندیشہ ہے مسلمانوں ایک وقت آئے گا کہ دنیا کی قومیں ایک دوسرے کو تم پر بلائیں گی, دعوت دیں گی کہ آؤ یہ لقمہ تر ہے, ہم ادھر سے کھاتے ہیں تم ادھر سے کھاؤ. صحابہ حیران ہوئے, امن قلت نحن یومئذ یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول کیا ہماری تعداد اس زمانے میں بہت کم رہ جائے گی اس کی وجہ سے ہمارا یہ حال ہوگا؟ فرمایا نہیں, بل انتم یومئذ کثیر, نہیں تعداد تو تمہاری بہت ہوگی, ولکن فیکم وہن, تمہارے اندر ایک بیماری پیدا ہو جائے گی اس کا نام وہن ہے. پھر صحابہ نے پوچھا من وہن یا رسول اللہ, حضور ہم نے تو کبھی اس بیماری کا نام نہیں سنا, وہن کیا لفظ ہے یہ, کیا بیماری ہے؟ فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت, جب دنیا کی محبت اور موت کا خوف تم پر مسلط ہو جائے گا تو تم نرم چارہ بن جاؤ گے, لقمہ تر بن جاؤ گے اقوام عالم کے لیے, وہ تمہیں لوٹیں گے کھسوٹیں گے ادھر سے ادھر سے. بہرحال اب جو صورتحال ہے یہ تو میں نے ہسٹوریکل سروے آپ کے سامنے رکھ دیا, سابقہ امت اور موجودہ امت. اس وقت کی صورتحال یہ ہے کہ دنیا میں, میں اس وقت سپوز کر رہا ہوں کہ 120 کروڑ مسلمان ہیں, ویسے یہ کہ بعض لوگ 150 کروڑ تک کی بھی فگر بھی بتاتے ہیں, 130, 140, 150 تک کی, لیکن 120 کے اعتبار سے کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں. کل آبادی ہے اس وقت دنیا کی 600 کروڑ, 6 ارب جنہیں کہتے ہیں, اس میں 125 ارب 120 کروڑ 125 کروڑ جو ہے مسلمان ہیں. تو گویا کہ ہر چوتھا یا پانچواں انسان جو ہے مسلمان ہے, لیکن نمبر ایک تو وہی جو مجموعی عذاب آیا تھا ضربت علیہم الذلت والمسکنہ یہود پر, جو اب ان پر نہیں ہے, نوٹ کر لیجئے اس کو, اب وہ ذلت کہاں ہے ان کی, وہ تو سپریم پاور آن دی ارتھ امریکہ کو کنٹرول کر رہے ہیں, وہ جس طریقے سے کہ عربوں کو ناک لگا رہے ہیں, انہیں فکر ہی نہیں ہے, ان کی طرف سے روڑے آتے ہیں, ان کی طرف سے گولیاں جاتی ہیں, 300-400 تو انہیں دنوں کے اندر انہوں نے ختم کر دیے, کوئی پوچھنے والا نہیں, کوئی والی وارث نہیں ہے. فلسطینیوں نے کہا کہ ہمارے لیے یہاں پر کوئی بین الاقوامی فوج جو ہے یہاں پر بھیج دی جائے, نہیں, ایسٹ تیمور میں بھیجی جا سکتی تھی, کوسوا میں بھیجی جا سکتی تھی, تمہارے لیے نہیں. اندازہ کیجئے حالات کدھر جا رہے ہیں. تو یہ صورتحال جو ہے, ضربت علیہم الذلت والمسکنت وباؤوا بغضب من اللہ, یہ تو ہے بحیثیت مجموعی. دنیا میں ہماری کوئی حیثیت نہیں, کوئی وقار نہیں, کوئی عزت نہیں, قسمی فرصت کے بھیا کیس تھی, بین الاقوامی معاملات میں کوئی ہماری رائے پوچھتا نہیں, G7 ہے, G9 ہے, G18, G15 ہے, لیکن ہمارا کوئی مسلمان ملک نہ G15 میں ہے, نہ G9 میں ہے, نہ 3 میں ہے, نہ 13 میں ہے. سیکیورٹی کونسل کی پرمننٹ ممبر شپ کسی مسلمان ملک کے لیے سوال ہی نہیں, اب بھی اگر آئے گا تو بھارت آئے گا, پاکستان کا تو کوئی سوال ہی نہیں, اور کون سا ملک ہے مسلمان جو دنیا میں کلیم بھی کر سکے, ہم تو پھر بھی کسی درجے میں کلیم تو کرتے ہیں نا, بہرحال ہم نیوکلیئر پاور بن گئے ہیں, لیکن ظاہر بات ہے کہ وہ تو ملے گی تو بھارت کو ملے گی, ہم تو کہیں نہیں, ہمارے وسائل پر ان کا قبضہ ہے, پورا تیل اس وقت ان کے شکنجے میں ہے, گلف کا اور سعودی عرب کا شکنجے میں ہے. 50 برس کے لیے کویت سے لکھوا لیا ہے, یہ 5 سال کا معاہدہ ہوا تھا ان کا گلف وار کے بعد, 5 سال تک یہ امریکی فوجیں یہاں رہیں گی, یہ کویت میں بھی اور سعودی عرب میں بھی. جب 5 سال پورے ہوئے, اب سعودیوں نے کہا کہ اب آپ دراخت کیجئے, جس طرف اپنا گول کیجئے, ان کا ٹھیک ہے ہم کرتے ہیں. اب یہ کہ کیا ان کی ساز باز ہے صدام حسین کے ساتھ, چند دنوں کے اندر صدام صاحب نے پھر اپنی فوجیں بھیج دی کویت کی طرف اور سعودی عرب کی طرف, یہ چیختے چلاتے پھر پہنچے, وہ تو آ گیا طوفان پھر ہمارے سر پر آ گیا. اچھا اگر تم چاہتے ہو تو پھر اب یہ شرط ہے, اتنے برس کے لیے اب معاہدہ ہوگا, کویت کا تو 50 برس کے لیے اور غالباً ان کا جو ہے 20 برس کے لیے, سعودیوں بیٹھے پنجے گاڑے ہوئے, تیل ان کے قبضے میں ہے اور تیل کی شکل میں پیسے لے رہے ہیں, سارے ان کے وسائل و ذرائع ان کے ہاتھ,
یہ ہے ضربت علیہم الذلہ, اور زیادہ برا نہ مانے. ابھی تک تو ساری بات عربوں کی ہو رہی تھی, اس لیے کہ وہ ہمارا افضل ترین حصہ ہے امت مسلمہ کا, لیکن اپنے اوپر بھی غور کر لیجئے. 50 برس سے ہم کہہ رہے ہیں, 52 برس سے, کشمیر ہماری شہرگ ہے, لیکن ہمارے اندر یہ ہمت نہیں ہوئی کہ کبھی ہم الٹیمیٹم دے سکتے بھارت کو, انف از انف, ہٹ جاؤ یہاں سے, یا پھر یہ کہ کھلا مقابلہ ہم کریں. یہ ہے مسکنت, زور بتالے ذلت والمسکنت و باہو بغضب من اللہ. اب جو دوسرے لشکر جا رہے ہیں تو لشکر طیبہ ہو یا کوئی اور ہو, اور ہماری حکومت جو ہے جھوٹ بولتی ہے کہ ہمارا کوئی ان کا ساتھ جو ہے وہ سروکار نہیں ہے, جھوٹ بولتی ہے. جہاں پر اخلاقی وقار ہے دنیا میں جو قائم ہوگا, جبکہ حکومت کی سطح پر جھوٹ بولا جا رہا ہے, لیکن یہ ہمت ہم میں نہیں ہے کہ ہم کھڑے ہو کر کہہ دیں کہ اب تو میدان میں فیصلہ ہوگا. یہ فیصلہ ہو سکتا, یہ ہو سکتا تھا اگر ہمیں اللہ کی امداد کا یقین ہوتا. کم من فیت قلیلت غلبت فیت کثیرت باذن اللہ. دنیا میں بہت دفعہ ہوا ہے کہ ایک چھوٹی طاقت, چھوٹا گروہ جو ہے بڑے گروہ کے اوپر غالب آ گیا اللہ کے حکم سے, لیکن ہمیں تو اعتماد نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہمارے ساتھ ہو. تو ضربت علیہم الذلت والمسکنت وباؤ بغضب من اللہ, یہ تو ہم پر پورے طور پر پوری امت پر مسلط ہے. البتہ اس امت کو اب میں چاہتا ہوں کہ آپ سمجھ لیں کہ یہ دو حصوں میں منقسم ہے. جیسے وہ حدیث قدسی ہے, قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین, میں نے نماز کو اپنے اور اپنے بندے کے مابین آدھا آدھا تقسیم کر لیا ہے. اسی طرح اس امت کے دو حصے ہیں, ایک حصہ ہے افضل, دوسرے کو مفضول کہہ دیجئے, عام کہہ دیجئے, اور یہ تقریباً برابر برابر ہیں اپنی تعداد کے اعتبار سے, لگ بھگ 60 کروڑ اور دوسرے 60 کروڑ کے جن کو میں عام کہہ رہا ہوں. یہ جو افضل ہیں 60 کروڑ, ان میں ایک افضل ترین ہے 20 کروڑ, وہ ہیں عرب. افضل ترین ہے کیوں؟ حضور خود عرب تھے صلی اللہ علیہ وسلم, ان کی قوم ہے نا, یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا, ہر مدعی کے واسطے دار الرسل کہاں, ان کی زبان میں اللہ کی کتاب نازل ہوئی, اب بھی موجود ہے, یہ ان کی زبان ہے, ہماری تو نہیں. ہمیں تو بڑی محنت اور مشقت کر کے جو ہے اگر سمجھنا چاہیں قرآن کو تو چٹائی توڑ تعلیم حاصل کریں, گرامر پڑھیں, گردانے رٹیں, تب کہیں جا کر بمشکل جو ہے کچھ سمجھ میں آئے گا. ان کی اپنی زبان میں, یہ افضل ترین حصہ ہے. لہذا عذاب الہی کا بدترین حصہ ان کے حصے میں آ رہا ہے. حدیث میں الفاظ ہے ویل للعرب من شر قد اقترب, ہلاکت اور بربادی ہے عرب کے لیے اس شر سے جو بہت قریب آ چکا. اور حال ہی میں مجھے میرے ایک ساتھی نے توجہ دلائی کہ یہ ترمذی شریف کے اندر روایت موجود ہے, من اقتراب الساعۃ ہلاک العرب, قیامت کے قرب کی علامات میں سے یہ ہے کہ عرب ہلاک ہو جائیں گے. یہ جان لیجئے کہ یہ بھٹی اب کوئی دن کی بات ہے کہ دہک جائے گی, اس لیے کہ تاریخ ایک ایسی جگہ پر آ کر کھڑی ہو گئی ہے جسے آپ انگریزی میں امپاس کہتے ہیں, امپاس, جہاں سے گزرا جا ہی نہیں سکتا. بڑا عمدہ جو ہے کیپشن لگایا تھا ایک جو لندن سے رسالہ نکلتا ہے, امپیکٹ, نیگوشیٹنگ دی ان نیگوشیبل, ایک وہ شے ہے جس پر نیگوشیشن ہو سکتی ہی نہیں, اس پر نیگوشیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, کیسے ہوگا؟ وہ ان نیگوشیبل کیا ہے؟ وہ چھوٹا سا رقبہ ہے زمین کا جو ٹیمپل ماؤنٹ کہلاتا ہے, جس پر حضرت سلیمان نے اپنا پہلا معبد تعمیر کیا تھا, جسے پہلے نبوکدنضر نے گرایا, دوسری مرتبہ 70 میں ٹائٹس رومی نے گرایا, وہ گرا پڑا ہے, 70 سے گرا پڑا ہے. صرف ایک دیوار اس کی ویلنگ وال ہے, ویسٹرن وال, یہی یہودی وہاں جاتے رہے ہیں, جا کر وہ اپنا وہ ماتم کرتے ہیں, روتے ہیں, لیکن ظاہر بات ہے کہ یہ اسی میں اب دو بڑے عظیم جو ہیں مسلمانوں کے مقدس مقامات جو ہیں وہ وہاں پر تعمیر شدہ ہیں, مسجد اقصیٰ ہے
اس کے جنوبی حصے میں، اور این ٹیمپل ماؤنٹ کے اوپر جو ہے القمۃ الصخرہ ہے. اگر کبھی آپ ٹی وی وغیرہ پر دیکھتے ہو اور یروشلم کا نقشہ سامنے کبھی کبھی آتا ہے تو جو سب سے بڑا گنبد نظر آتا ہے اس میں سنہری گنبد، وہ ہے قمۃ الصخرہ، چٹان کا گنبد. وہ چٹان ہے در حقیقت یہ جس کو ٹیمپل ماؤنٹ کہتے ہیں، ماؤنٹ. لیکن یہ کہ اب وہ چھوٹی سی چٹان رہ گئی، یہ پہلے پہاڑ تھا. آج سے یوں سمجھیے 3000 سال پہلے کی بات ہم کر رہے ہیں، پہاڑ کی شکل میں تھا جس پر کہ ہیکل سلیمانی تعمیر ہوا تھا. اب جیسے کوہ صفا اور کوہ مروہ کیا رہ گئے، کبھی پہاڑ ہوں گے نا، یہ کوہ صفا اور کوہ مروہ کیا ہے، صرف نشانیاں نظر آ رہی ہیں اس کی. کوہ صفا کی ہے یہ، وہ مروہ ہے یہ صفا ہے، اور صفا کے اوپر انہوں نے گنبد بھی بنا رکھا ہے، وہ آپ نے دیکھا ہوگا سعودیوں نے گنبد بنا. اسی طرح اس ٹیمپل ماؤنٹ کی جو چٹان ہے اس کے اوپر وہ بنا ہوا گنبد، صخرہ کہتے ہیں چٹان کو، چٹان کا گنبد. اور چونکہ اسی جگہ سے حضور کو معراج حاصل ہوا تھا، یہیں سے آپ کا آسمانی سفر شروع ہوا تھا، لہذا یہ مسلمانوں کے نزدیک مقدس ترین، حرم مکی اور حرم مدنی کے بعد نمبر 3 درجے پر جو مقدس ترین مقام ہے وہ یہ. اب سوئی وہاں آ کر اڑ گئی ہے، اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اصل میں اس وقت جو ایک کنفلکٹ چل رہا ہے وہاں پر، اس کا پورا پس منظر آپ کے سامنے ہونا چاہیے. ایک طرف تو یہودیوں اور مسلمانوں عربوں کا کنفلکٹ ہے، پھر یہودیوں کے اندر اپنے کانفلکٹ ہے، عربوں کے اندر بھی ہے. عرب سارے کے سارے مذہبی لوگ تو نہیں ہے، سیکولر لوگ بھی ہوں گے، بلکہ فلسطینی تو اکثریت جو ہے سیکولر ذہن کے لوگ ہیں، سیکولر ذہن سیکولر مزاج. اسی طرح زائنزم جو ہے تحریک، یہ در حقیقت سیکولر مزاج یہودیوں کی تحریک ہے، اصل میں یہ یہودی ہیں بھی نہیں. یہ بھی نوٹ کر لیجیے، ابھی حال ہی میں کتاب چھپی ہے دی 13th ٹرائب. یہ ایک زمانے میں روسی علاقے میں ایک بادشاہ جو تھا اس نے یہودیت اختیار کر لی تھی یافس کی نسل سے، اور یہ ہے ہادو، الذین ہادو، جو یہودی بن گئے، تہودو یا ہادو، اسکینیزی جو کہلاتے ہیں یہودی. یہ در حقیقت بنی اسرائیل نہیں ہے، یہ وہ یورپین ہیں، یہ سارے روس سے جو آئے ہیں اور پولینڈ کے جو ہیں، یہ سب کے سب گورے جو ہیں، جو معلوم ہوتا ہے یورپینز جو ہیں. یہ تو در حقیقت یہ رنگ و روپ جو ہے وہ تو فلسطین کے لوگوں کا تو ہے ہی نہیں، یہ تو ہے یورپ کا، یہ وہاں کے لوگ ہیں در حقیقت. اور جو زائنزم کی تحریک ہے وہ ان کی تحریک ہے، وہ عربوں کی، وہ بنی اسرائیل کی یہودیوں کی تحریک نہیں ہے. یہودی وہ ہیں کالے کالے کوٹ پہنے ہوئے، لمبی لمبی داڑھیاں، زلفے، اور یہ جو ہیں ہیسیڈک جن کو کہتے ہیں جیوز، اور سیفرڈن جن کو کہا جاتا ہے، یہ ہے اصل بنی اسرائیل. ان میں یہ تصادم چل رہا تھا کہ زائنزم جو ہے انہوں نے فلسطین حاصل کیا، جبکہ مذہبی یہودی جو ہے ابھی کچھ کرنے کے حق میں نہیں تھے، وہ تو منتظر تھے کہ ہمارا مسیحا آئے گا تو ہم پھر موو کریں گے، اس سے پہلے نہیں، اسی کے انتظار کر رہے ہیں وہ مسیحا آئے گا. اب یہاں مجھے اس کی بھی وضاحت کرنی پڑے گی، مسیح سے مراد کیا ہے. دیکھیے یہود کی کتابوں میں سابقہ انبیاء جو تھے، پروفٹس آف دی اولڈ ٹیسٹمنٹ، ان کی ایک پیشن گوئی بار بار آئی تھی کہ ایک اللہ کی طرف سے ایک نجات دہندہ یہودیوں کے لیے آئے گا، مسیح، اور وہ یہودیوں کو دوبارہ دنیا کے اندر عظمت دلائے گا، اور جو اصل حکومت ہے ان کی وہ قائم کرے گا. یہ پیشن گوئی پوری ہو گئی حضرت مسیح علیہ السلام کی آمد پر، لیکن یہودیوں نے انہیں مانا ہی نہیں، ان کا یہ تو جھوٹا ہے، یہ مسیح نہیں ہے، یہ تو جادوگر ہے، یہ تو مرتد ہے، واجب القتل ہے، لہذا وہ سیٹ ابھی تک خالی ہے ان کے ہاں، دی سچویشن از ویکنٹ. ابھی وہ منتظر ہے اس مسیحا کے کہ وہ مسیحا آئے گا تو پھر ہم در حقیقت اپنی حکومت گریٹر اسرائیل قائم کریں گے، اور وہ گریٹر اسرائیل ہوگا دریائے نیل سے لے کر اور دریائے فرات تک، اور اس میں سعودی عرب کا بھی ایک حصہ آئے گا، مدینہ بھی شریک ہوگا، پورا شام ہوگا، پورا عراق ہوگا، ترکی کا بھی کچھ حصہ ہوگا، اور یہ جو اس وقت کا حجاز ہے مدینہ سمیت وہ بھی شامل ہوگا. یہ زائنزم کی تحریک جو ہے یہ ہے جن کو ہم کہتے ہیں بینکرز کی موومنٹ ہے. تو بینکرز نے بہرحال انہوں نے جو بھی کوشش کی، چند تاریخیں آپ کو یاد رکھنی چاہیے. 1897 میں ان کا اہم ترین اجتماع ہوا زائنزم کا، اس میں انہوں نے ایک نقشہ چارٹ آؤٹ کیا ایک پلان کے مطابق، 20 برس کے اندر بڑی کامیابی حاصل کر لی. بالفور جو فورن سیکرٹری تھا حکومت برطانیہ کا،
اس سے یہ ڈیکلریشن حاصل کر لیا 1917 میں کہ یہودیوں کو فلسطین میں آ کر آباد ہونے کی اجازت ہے. اب وہ دبا دبائے پیسے ان کے پاس تھے, منہ مانگے دام دے کر انہوں نے فلسطینی عربوں سے ان کی جائیدادیں, ان کے کھیت, ان کے مکان خریدنے شروع کی, طاقت بنا لی. اس کے بعد جب یہ جنگ عظیم اول کے بعد یہ سارا جو تھا ترکوں کا علاقہ تھا نا, ایلنبی نے آ کر فتح کیا یروشلم کو, پھر دمشق کو فتح کیا. اس کے بعد یہ کہ جو اس وقت یونائٹڈ نیشنز تھی, لیگ آف نیشنز, اس نے برٹش مینڈیٹ میں حوالے کر دیا اس کو کہ یہ اس کا جب تک وہ فائنل کوئی فیصلہ نہیں ہوتا برطانیہ یہاں کا نگران رہے گا. اس مینڈیٹ میں انہوں نے خوب قدم جمائے, اپنی طاقت بنائی, اور یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن جب بنی ہے تو اس نے اسرائیل کا اعلان کر دیا, اور وہ بھی برطانیہ ہی کے در حقیقت مشورے پر اور تجویز پر. تو 1897 ایلڈرز آف دی جوائنٹس کا اجلاس, 1917 20 برس کے بعد بالفور ڈیکلریشن, 1948 21 برس کے بعد اسرائیل ول پے فائن, اور 20 برس بعد 1967 میں جو جنگ ہوئی 6 days وار, اس میں انہوں نے ادھر ادھر سے علاقے اور فتح کر کے یروشلم کو بھی اپنے ہاتھ میں لے لیا, اور وہ خواب ان کا پورا ہو گیا کہ اب یروشلم دوبارہ 1970 میں جو نکلے تھے وہاں سے 1970 میں, اب وہ وہاں پر دوبارہ 1967 کی عیسوی میں آ کر ثابت ہو. 1900 کتنے برس بنے گئے, تقریباً 1900 برس. اب سوال یہ ہے کہ وہاں پر وہ اپنا سیکنڈ تھرڈ ٹیمپل تعمیر کرنا چاہتے ہیں. جو سیکولر یہودی ہے وہ تو یہ کہتا ہے, اسے تو پیسے سے غرض ہے کہ دیکھو ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم اپنا گریٹر اسرائیل قائم کریں, گریٹر اسرائیل قائم ہوگا تو وہاں عرب آباد ہیں, تمہاری ان کی چپل کش چلے گی مسلسل, تم انہیں مارو گے وہ تمہیں ماریں گے, یہ ہوگا. ایسا کیوں نہ کریں کہ اس پورے علاقے کا ایک اکنامک یونٹ بنا لے, سرمایہ عربوں کا ہے تو دولت بے پناہ ان کے پاس ہے, لیبر ان کی ہوگی لیکن مینجمنٹ ٹیکنالوجی وہ ہماری ہوگی, تو اس کا جو بھی ملائی ہے وہ ہم کھائیں گے, اور تلچھٹ جو ہے کچھ تھوڑی بہت چھاچ وہ ان کو بھی دیتے رہیں گے, تو ہمیں آم کھانے کے پیڑ گننے. یہی وجہ ہے کہ انہوں نے پیس ٹاکس شروع کیے کہ ٹھیک ہے تمہارے علاقے ہم واپس کر دیتے ہیں, مصر کو بھی دے دیا, سینائی, مصر نے تسلیم کیا, سینائی واپس کر دیا, اور صلح کر لو ہمارے ساتھ تو ہم یہ رقمیں واپس دینے کو تیار ہیں, گولان ہائٹس بھی دینے کو تیار ہیں, یہ سب کچھ کرنے کو تیار ہیں, اور فلسطین میں فلسطینیوں کی ایک علیحدہ ریاست بنانے کو تیار ہیں. یہ تو ہے وہاں کے سیکولر یہودی کرتے ہیں. اسحاق ریبین جو تھا اس نے شروع کیا ہے, اور اسے ایک یہودی نے قتل کیا کہ تم کیوں کر رہے ہو, اس کے مذہبی یہودی جو ہے اس کے خلاف ہیں, وہ کہتے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, نتنگ نہیں, ہمیں اپنا گریٹر اسرائیل قائم کرنا ہے, ہمیں اپنا تھرڈ ٹیمپل تعمیر کرنا ہے. تھرڈ ٹیمپل کیسے تعمیر ہوگا جب تک کہ قبۃ الصخرہ گرایا نہ جائے, وہ تو ہم نے گرانا ہی گرانا ہے, ہم نے تو یہاں پر تعمیر کرنا ہے. یہ ہے وہ بھٹی کسی بھی وقت بیٹھ سکتی ہے, اور ان دنوں جس قدر ہیکٹک کوشش کی ہے کلنٹن نے اس طرح کو مصالحت ہو جائے اس کوئی نہیں سکتی, امپاس. اور یہ وقت آیا ہے کہ تمام عرب ممالک بھی اب فلسطینیوں کے پیچھے ہیں, یاسر عرفات کی پشت پر ہاتھ رکھا ہوا سب نے. یہ معاملہ صرف ان کا فلسطینیوں کا نہیں ہے, قبۃ الصخرہ کا معاملہ فلسطینیوں کا نہیں ہے, مسجد اقصی کا معاملہ فلسطینیوں کا نہیں ہے, اولاً تو سارے عربوں کا ہے بلکہ سارے تمام دنیا کے مسلمانوں کا ہے. ہمارا تھرڈ سیکرڈ شرائن ہے وہ, مسجد حرام, مسجد نبوی, مسجد اقصی نمبر 3. تو یہ بھٹی تو اب دہکنا چاہتی ہے, یہ کوئی دن کی بات ہے, دیر نہیں لگے گی. اس کا نتیجہ کیا ہوگا ابھی آپ دیکھ رہے ہیں. اہود براک یہاں تک چلا گیا تھا کہ اس نے کہا تھا اچھا ٹھیک ہے آدھا آدھا کر لو, یہ جو مسجد اقصی ہے یہ ہم تمہیں دے دیتے ہیں, لیکن یہ قبۃ الصخرہ کا سوال پیدا نہیں ہوتا, یہ تو خاص وہ سائٹ ہے ہمارے ٹیمپل کی, یہاں تو ہمیں بنانا ہی بنانا ہے, لیکن اس پر کوئی معاہدہ ممکن نہیں. اور اب جو آ رہا ہے ایریل شیرون, جو ان کا جو حضرت, یہ بھی مذہبی نہیں ہے, مذہبی لوگ تو جو ہے وہ بہت تیز ہیں, وہ تو جب سامنے آئیں گے تو ان کے اندر جو زہر گھلا ہوا ہے مسلمانوں کے خلاف اور اسلام کے خلاف وہ ابھی پورے طور سے واضح نہیں آ رہا ہے. لیکن لیکوڈ پارٹی جو ہے, لیکوڈ پارٹی وہ در حقیقت ایکسٹریم رائٹسٹ پارٹی ہے,
اردو نے صاف کہہ دیا ہے شیرون نے اگر کوئی معاہدہ ہو بھی گیا تو ہم تسلیم نہیں کریں گے اس معاہدے کو، اور کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا کہ ہم یرو شرم کے ایک انچ بھی مسلمانوں کو دینے کو تیار ہیں۔ دس از اور سٹی انڈیوائڈیڈ، کوئی اس کی تقسیم نہیں ہو سکتی۔ یہ ہمارا جو ہے اب جو دارالخلافہ جیسے حضرت سلیمان کا تھا ایسے ہی اب ہمارا ہوگا اس کو دارالخلافہ۔ یہ ہے عظیم بھٹی جو دہکا چاہتی ہے، اور میں آپ سے عرض نہیں کر سکتا کہ پچھلے جب سے یہ اب شروع ہوا تقریباً 3 مہینے ہوئے ہیں، میں یہی تھا پاکستان میں، پھر میں باہر بھی گیا ہوں، مسلسل ایک ڈپریشن کی کیفیت میں رہا ہوں۔ اس لیے کہ انگریزی کا ایک محاورہ ہے، اگنورینس از اے بلس، آپ کو کچھ معلوم نہ ہو کیا خطرہ چڑھا رہا ہے تو آپ بڑے آرام سے رہیں گے، مگر میرے جب آئے گا وہ تو آئے گا ہی، لیکن اس سے پہلے تو آپ پر کوئی مصیبت نہیں آئے گی، نہ جب وہ آئے گا تو آ جائے گا، دیکھا جائے گا، لیکن یہ کہ اگر آپ کو نظر آ رہا ہو کیا آ رہا ہے۔ میں یہ حالات 15 برس سے دیکھ رہا ہوں، یہ حالات آنے والے، عظیم تباہی آنے والی، ملہمت العظمیٰ آنے والا ہے۔ اور ابھی حال ہی میں میرے علم میں آیا ہے کہ امریکہ میں ایک بہت زبردست تحریک شروع ہو چکی ہے، ایونجلسٹ جو ہیں وہاں کے وہ اس کے اوپر تلے ہوئے ہیں کہ جلد از جلد آرمگیڈون ہونا چاہیے۔ آرمگیڈون یعنی بہت بڑی جنگ جس میں کہ عربوں کو تباہ اور تحس نحس کر کے رکھ دیا جائے، تاکہ پھر یہاں پر وہ جو تھرون آف ڈیوڈ ہے، تخت داوود علیہ الصلوۃ والسلام دوبارہ اسٹیبلش ہو۔ اس لیے کہ ان کی روایات میں یہ ہے کہ جب تخت سلیمان اور تخت داوود دوبارہ قائم ہو جائے گا، اور جبکہ اس ٹیمپل کے اندر وہ سیکریفائسز شروع ہو جائیں گی، تب حضرت مسیح کا نزول ہوگا دوبارہ زمین پر۔ تو گویا کہ وہ جو منتظر ہیں کہ وہ حضرت مسیح کی سیکنڈ کمنگ کے لیے، یہ شرط لازم ہے، پہلے یہ ہو، زبردست تحریک ہے، اربوں ڈالر جمع کر رہے ہیں، وہ پورے امریکہ سے وہاں بھیج رہے ہیں، اور اس قدر ان سے بڑھ کر یہودیوں سے بڑھ کر زیادہ جو ہے اس وقت جو ہے اسرائیل کی حکومت کے کچھ پناہ بنے ہوئے ہیں۔ تو اس کا جو بھی نتیجہ نکلنے والا ہے حدیثوں میں تو موجود ہے، اس قدر بڑی ہلاکت آئے گی، اتنے لوگ مریں گے کہ ایک پرندہ اڑتا چلا جائے گا، اسے زمین پر کوئی ایک جگہ نہیں ملے گی خالی جہاں وہ اتر سکے، لاشوں سے پٹی ہوئی ہوگی زمین، یہاں تک کہ تھک ہار کر اس کے جب یہ پر شل ہو جائیں گے، گر پڑے گا تو لاش پر گرے گا۔ اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ یہ جنگ اگر شروع ہوتی ہے تو اسرائیل تو بالکل نہیں جھجکے گا، 100 سے زیادہ ایٹم بم اس کے پاس موجود، اس کے استعمال سے باز نہیں رہے گا، ورنہ تو اسرائیل کی حیثیت کیا ہے اگر یہ ساری امریکہ اور اس کی ساری یورپ کی طاقتیں اس کا ساتھ نہ دیں، تو اسرائیل کی حیثیت کیا ہے؟ ٹکا بوٹی کر دی عرب چند منٹوں کے اندر، کہاں 40-50 لاکھ آدمی میکسیمم یہ تعداد ہے، پوری دنیا میں کل 13 ملین ہے، کل 13 ملین، ان میں سے 5 ملین تو بیٹھے ہوئے امریکہ کے اندر، وہ امریکہ کی جو ہے آسائشیں چھوڑ کر آسانی سے ابھی آنے کو تیار نہیں ہے، مذہبی یہودی جو ہے وہ آسانی سے ہلنے کو تیار نہیں، وہ تو کہتے ہیں ہمارا مسیحا جب کھڑا ہوگا تب آئیں گے ہم، لہذا وہ وقت دور نہیں ہے، وہ مسیح الدجال، کوئی یہودی کھڑا ہوگا اور کہے گا کہ میں مسیح ہوں، اور پھر لوگ جو ہے پھر وہ بھٹی دہکے گی، اگرچہ اس کے بعد مسلمانوں کے شدید نقصان کے بعد وہ وقت بھی آنا ہے، اس کی خبر بھی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، پھر حضرت مسیح کا نزول ہوگا، حضرت مہدی کا ظہور ہوگا، اور پھر وہ ان میں سے یہودیوں کا آخری استحصال ہو جائے گا۔ لیکن اس سے پہلے جو ملہمت العظمیٰ ہونا ہے، اس میں جو مسلمانوں کو بالخصوص عربوں کو جو بھی نقصانات برداشت کرنے ہیں، یا من اضطراب الساعۃ ہلاک العرب اور ویل للعرب من شر قد اقترب، اس کی وجہ کیا ہے پھر نوٹ کر لیجئے، جو جرم یہودیوں نے کیا وہی عربوں نے کیا، ان کے پاس تورات تھی، ان کے پاس قرآن تھا، انہوں نے تورات کی پیروی نہیں کی، انہوں نے قرآن کی پیروی نہیں کی، جو جرم ان کا ہے وہی ان کا ہے، ہمارا بھی ہے لیکن ہم سے کہیں زیادہ بڑھ کر ان کا ہے، یعنی کہ ہماری مادری زبان میں قرآن نہیں ہے، ان کی مادری زبان میں قرآن ہے، ان کا جو درجہ ہے فضیلت کا، لہذا سختی بھی انہیں پر ہے، جن کے رتبے ہیں سوا ان کی سوا مشکل ہے۔ تو بہت بڑا عذاب امت مسلمہ کے اس بہترین حصے کے اوپر آنے والا ہے۔ اب آئیے، میں نے جو افضل گنا تھا 60 کروڑ، ان میں افضل ترین تو 20 کروڑ ہو گئے عرب، نمبر 2 افضل کون ہے؟ مسلمانان ہند، آج میں ہند کا لفظ استعمال کر رہا ہوں،
53 سال پہلے یہ ایک ملک تھا، آج اس کے 3 ملک ہیں، بنگلہ دیش، بھارت اور پاکستان. مسلمانان ہند جو ہیں عربوں کے بعد نمبر 2 سب سے زیادہ جن پر اللہ کا انعام و اکرام ہوا ہے وہ مسلمانان ہند ہیں. اس لیے کہ نبوت کے خاتمے کے بعد سب سے بڑا دینی منصب مجددین. ان اللہ یبعث فی ہذہ الامۃ علی رأس کل 100 عام من یجدد لها دینہا. ہزار برس تک تھا مجدد عالم عرب میں آئے، جیسے ہی الف ثانی شروع ہوا، مجدد الف ثانی شیخ احمد سرہندی ہندوستان میں، 12ویں صدی کے مجدد اعظم شاہ ولی اللہ دہلوی ہندوستان میں، 13ویں صدی کے مجدد اعظم سید احمد بریلوی ہندوستان میں، 14ویں صدی کے مجدد اعظم شیخ الہند مولانا محمود حسن ہندوستان میں. نمبر 1. نمبر 2، 20ویں صدی عیسوی میں جتنی عظیم شخصیتیں اللہ تعالیٰ نے ہندوستان میں پیدا کی ہیں دینی اعتبار سے پوری دنیا میں کہیں نہیں، علامہ اقبال جیسا مفکر کہیں، مولانا مودودی جیسا مصنف کہیں. یہ اصل میں آپ کو پاکستان میں اندر دے معلوم ہوتی ہے چیزیں، باہر جا کے آپ کو پتہ چلتا ہے. پوری دنیا میں جیسے لوہا مانا جاتا ہے اقبال کے فکر کا اور فلسفے کا، اور پوری دنیا میں جیسے کہ ڈنکا بج رہا ہے مولانا مودودی کی کتابوں کا، انگریزی ترازم، عربی ترازم. اور یہ کہ مبلغ کی حیثیت سے ایک آرتھوڈاکس فنڈامنٹلسٹ مذہبی ایک تبلیغ مولانا الیاس پوری دنیا میں ڈنکا بج رہا ہے. یہ ساری تحریکیں یہیں سے کیوں شروع ہو رہی ہیں؟ کسی عرب ملک سے نہیں شروع ہوئی، ساری تحریکیں یہیں سے. خلافت ختم ہو رہی تھی تو اس کے خلاف احتجاج کی تحریک صرف ہندوستان میں چلی اور تو کہیں نہیں چلی. خلافت اگر کوئی معاملہ تھا تو پوری دنیا کے مسلمانوں کا تھا، تحریک چلی صرف ہندوستان میں. بولی اماں محمد علی کی جان بیٹا خلافت کو لے لو. پوری دنیا میں مسلمان ممالک جو ہیں آزاد ہوئے، لیکن ہر ایک نے اپنی کسی قومیت کی بنیاد کے اوپر اپنی جنگ لڑی ہے. بھلے نیشنلزم انڈونیشیا ملیشیا، عرب نیشنلزم عربوں کے ہاں، ترک نیشنلزم مصطفیٰ کمال پاشا دی ینگ ٹرکس، لیکن پاکستان کی تحریک چلی. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. یہ پورے یونائٹڈ انڈیا کی بات کر رہا ہوں میں، ابھی پاکستان کی بات نہیں کر رہا ہوں. اس وقت تک تو جب پاکستان کی تحریک چل رہی تھی انڈیا ایک ہی تھا نا. اور آپ کے علم میں ہوگا مسلم لیگ کا کہ جائے ولادت ڈھاکہ ہے، کراچی نہیں ہے، لاہور نہیں ہے، ڈھاکہ. 1906 میں مسلم لیگ قائم ہوئی، اگرچہ پاکستان ریزولوشن جو ہے 1940 میں لاہور میں ہوا ہے، لیکن مسلم لیگ تو 1906 میں قائم ہوئی ہے ڈھاکہ میں. یہ سارے شواہد ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل ہوا ہے اس خطے کے مسلمانوں کو. اور یہ 2 گواہیاں میں نے بار بار نوٹ کرائی ہیں، ایران کے بہت بڑے مفکر ڈاکٹر علی شریعتی اور شمالی افریقہ کے عرب بہت بڑے مفکر اور مصنف مالک بن نبی. ان دونوں کا کہنا یہ ہے کہ امت مسلمہ کا اسپرچل اینڈ انٹلیکچوئل سینٹر آف گریوٹی واز شفٹڈ ٹو ساؤتھ ایشیا. ہر دور میں مسلمانوں کی روحانی اور عقلی اور علمی مرکز کی حیثیت کسی خاص علاقے کو رہی ہے. ایک دور تھا بنو عباس کا شروع کا دور، اس میں بغداد علم، فن، ترجمے، کتابیں، فلسفہ، یہ سب بغداد. پھر وہ شفٹ ہوا میڈیٹرینین ریجن کے اندر، ہسپانیہ. ابن عربی کہاں کے تھے، ابن حزم کہاں کے تھے، ابن خلدون کہاں کے تھے، یہ سارے جو عظیم شخصیات ہیں ان کے نام آپ سنتے ہیں یہ میڈیٹرینین ریجن کے ہیں. لیکن آج سے 400 سال قبل دس سینٹر آف گریوٹی واز شفٹڈ ٹو ساؤتھ ایشیا انڈیا. پہلے ہندوستان میں آتے تھے سلسلے، یہ سلسلہ چشتیہ چلا آ رہا ہے، یہ سلسلہ سہروردیہ چلا آ رہا ہے، اور اس کے بعد ہندوستان سے نکل کر چلا ہے سلسلہ نقشبندیہ مجددیہ، اور پورے افغانستان میں اور پورے ترکی ممالک جو ہے اس میں پھیل گیا، ریورس گیئر لگا ہے. شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے جو بھی علمی جو مقام تھا، دیوبند اس کا جو ہے بنا ایک طرح کا جانشین،
اور دیوبند ہی کی تو اولاد ہے نا جو آج طالبان کے نام سے آپ افغانستان میں دیکھ رہے ہیں. کون ہے یہ؟ وہ بنوری ٹاؤن کے پڑھے ہوئے ہوں یا وہ حقانیہ کے پڑھے ہوئے ہوں، کون لوگ ہیں؟ یہ سب دیوبند کی بیٹیاں ہیں. جیسے حضور نے فرمایا تھا کہ کل روئے عرضی کی تمام مسجدیں جو ہیں وہ خانہ کعبہ کی بیٹیاں ہیں، یہ تمام مدارس جو ہیں یہ دیوبند کی بیٹیاں ہیں. تو یہ سارا فکر شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کا تصوف، اور شاہ ولی اللہ دہلوی کا علم، سید احمد بریلوی کی تحریک جہاد، اور اس کے بعد علامہ اقبال کا فکر، مولانا مودودی کا یہ جو ہے تصانیف، مولانا الیاس کی تحریک، سب اس جگہ سے نکل کر پوری دنیا میں پھیل گئی. اس اعتبار سے دوسرے درجے پر ہمارا مقام ہے. اب اگر ہم، میں اب تک کے حوالے سے پھر کہوں گا کہ ہماری جو ہے فیتھ از ہینگنگ ان اے بیلنس، اور یہ میں 1993 کی جو اپنی کتاب ہے جس کا میں نے پہلے بھی تذکرہ کیا ہے، سابقہ اور موجودہ مسلمان امتوں کا ماضی حال و مستقبل، اس کے حاکی میں بھی کہہ چکا ہوں، پاکستان کے ساتھ کیا ہوگا؟ یقین سے میں آج بھی کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں. میں ندری مایو فالو بھی ولا بکم، حضور کا ایک قول جو ہے قرآن میں نقل ہوا ہے، یا اللہ نے حضور کو حکم دیا کہ کہہ دیجئے آپ، میں نہیں جانتا میرے ساتھ کیا ہوگا تمہارے ساتھ کیا ہوگا، میں یقین سے نہیں کہہ سکتا. لیکن ہینگنگ دی بیلنس، اللہ کا اتنا فضل و کرم اس خطۂ زمین پر ہوا، پھر اللہ نے ہمیں موجزانہ طور پر پاکستان عطا کر دیا، ہم فیل ہوئے، ہم نے پاکستان میں اسلام نافذ نہیں کیا. اس کی سزا کا ایک کوڑا ہم پر 1971 میں پیٹ میں پڑ گیا، ہمارے دو لخت ہو گیا ملک. وہی خطہ جو مولد تھا مسلم لیگ کا، جہاں ولادت ہوئی تھی، اس نے پاکستان کا لیبل جو ہے اپنے ماتھے سے اتار کر اور خلیج بنگال کے اندر ڈال دیا. اور اس صدی میں دو مرتبہ اللہ کا وہ بدترین عذاب امت مسلمہ پر آیا ہے جو قرآن مجید میں سورہ انعام میں آیت نمبر 65 میں بیان ہوا ہے کہ تین قسم کے عذاب اللہ کے ہوتے ہیں. قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم او يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بعض بعض. تین شکلیں ہیں، آسمان سے کوئی عذاب نازل ہو جائے، زمین میں سے کوئی آ جائے، یا تمہیں آپس میں تقسیم کر کے گروہوں میں ایک دوسرے سے ٹکرا دیں. نہ آسمان کو کوئی تکلیف دینے کی ضرورت، نہ زمین کو کوئی تکلیف دینے کی ضرورت. یہ بدترین عذاب جو ہے اس صدی میں دو مرتبہ آیا ہے. ترکوں نے، عربوں نے ہزاروں ترکوں کو قتل کیا ہے. سلطنت عثمانیہ، یہ دول یورپ اسے ختم نہیں کر سکتی تھی، ناممکن تھا. یہ یورپ کا مرد بیمار بھی اتنا قوی تھا، ابھی اگر بغاوت نہ ہوئی ہوتی عربوں کی طرف سے تو یہ الائیڈ پاورز جو تھی وہ اس کو شکست نہیں دیتے. ہزار ہاتھ ترکوں کو عربوں نے شہید کیا، حرم میں کیا ہے. اب بھی جب آپ جاتے ہیں عمرے کے لیے تو باب عبدالعزیز جو ہے اس سے نکلیں گے، اگر ملک عبدالعزیز والا دروازہ بڑا، سامنے پہاڑی ہے، اس کے اوپر ایک قلعہ ہے، بہت پرانا قلعہ ہے، یہ ترکوں کا قلعہ تھا، ترکوں کے زمانے کا ہے. مغرب کے وقت وہاں سے گیریزن، وہاں کے جو لوگ تھے فوجی، وہ آئے ہوئے تھے حرم کے اندر نماز پڑھنے کے لیے، جبکہ وہاں پہ اپرائزنگ ہوئی ہے، سب وہیں ذبح کیے گئے حرم کے اندر، ذبح کیے. اور ان کے پاس توپیں تھیں، وہ چلا سکتے تھے، لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم توپ چلائیں گے تو خانہ کعبہ کو بدل پہنچ جائے گا، ذبح ہو گئے ہوں گے. اور دوسری مرتبہ جو مشرقی پاکستان میں ہوا، آج بھی حسینہ واجد کی حکومت چاہتی ہے معافی مانگو ہم سے. کوئی کہہ بیٹھتا ہے کہ جو کچھ مفتی باہری نے کیا تھا اس کا بھی حساب کتاب تو دو نا، پہلے دونوں نے کیا ہے، وہ کب نہیں کیا ہے جو کچھ ہوا ہے وہاں پر بہاریوں کے ساتھ اور مغربی پاکستان کے مسلمانوں کے ساتھ. اب کیا معلوم وہ ہندوؤں نے کیا یا مسلمانوں نے کیا، تو بنگالی بولتے ہوئے آتے تھے، بنگالی زبان بولتے ہوئے آتے تھے، بنگالی جو ہے نعرے لگاتے ہوئے بنگلہ کے آتے تھے. جواب میں جو کچھ ہماری فوج نے کیا وہ بھی کیا، اس میں کوئی شک نہیں. ہماری فوج تو فرشتوں کی فوج تو نہیں، جو دنیا کی عام فوجیں ہوتی ہیں تقریباً ویسی فوجیں. بدترین قسم کے معاملات جو ہوئے وہاں پر ہوئے، اس میں کوئی شک نہیں. اس حوالے سے ایک کوڑا تو ہماری پیٹ پر برس گیا ہے. اب جس کو میں کہتا ہوں ہینگنگ ان دی بیلنس، اس کے حوالے سے ہو سکتا ہے کہ عذاب ادنا تو آ گیا تھا، عذاب اکبر بھی آ جائے. اس کو کہیں کسی چندو خانے کی بڑھ نہ سمجھیے، کتنی بڑی طاقت ہے اس وقت ہندو دنیا کے اندر. آج امریکہ جو ہے
ان کی خوشامد کر رہا ہے, پیمپرنگ کر رہا ہے. کلنٹن صاحب 5 دن وہاں پر رہ کر گئے ہیں, آپ کو 5 گھنٹے دیے تھے انہوں نے. اس وقت کمپیوٹر میں وہ امریکہ کے بعد نمبر 2 پر ہے. سائنس دان ان کے ہاں اس کثرت کے ساتھ ہیں, آپ تصور نہیں کر سکتے. ان کے ملٹری مائک, اس سے تو خوف کھا رہا آسٹریلیا اور ساؤتھ افریقہ. ان کی جو بھی نیوی کی قوت ہے وہ پورے اس انڈین اوشن کو چاہتا ہے کہ اپنے ہاتھ میں رکھے, اس کی تیاری کر رہا ہے. اور اب تو صاف انہوں نے کہہ دیا ہم ایٹمک وار کی تیاری کر رہے ہیں, کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں. وی ہیو ٹو پریپیئر فار ایٹمک وار. اگر خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ پاکستان کو کچھ ہو گیا, دنیا تو اس کی نوید آپ کو سنا رہی ہے, وہ نوید کہہ لیں اسے یا منحوس خبر کہہ لیں. پہلے ایک کتاب چھپی تھی کہ 1906 میں حصے وقرے ہو جائیں گے, 1906 میں خاص اسی اعتبار سے کہ 1906 میں مسلم لیگ شروع ہوئی تھی, تو 100 سال کے بعد جو ہوگا وہ یہ ہوگا کہ پاکستان ختم ہوگا. اب یہ کہ ان کا بہت بڑا تھنک ٹینک کہہ چکا ہے 2020 میں کوئی پاکستان نہیں ہوگا, نہ افغانستان ہوگا نہ پاکستان ہوگا. افغانستان کا بھی بڑا حصہ جو ہے وہ ایران لے جائے گا یا کچھ روسی ریاستیں لے جائیں گی, باقی یہ سارا ہندوستان ہوگا. یہ امریکہ کا جو ٹاپ موسٹ تھنک ٹینک ہے وہ کہہ رہا ہے. تو اس حوالے سے میں نے 1997 میں جو میری کتاب چھپی تھی, میں نے پاکستان کے مستقبل کے بارے میں 3 باتیں کہی تھی. 3 امکانات ہیں, 3 آلٹرنیٹیوز ہیں. ایک ہے ہوپنگ اگینسٹ ہوپ, لیکن ہوپنگ فار دی بیسٹ. آثار اس کے کوئی نہیں, حالات کوئی سامنے نہیں ہے, لیکن ہوپنگ اگینسٹ ہوپ. اللہ تعالیٰ اس قوم کو توبہ کی توفیق دے دے, ہوش میں آ جائیں, اسلام قائم کرے, نظام اسلامی اور نافذ کرے قوانین اسلامی. اگر یہ ہو تو کیا کہہ دیں. یہ نہ ہو, دوسرا امکان میں نے لکھا تھا کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی ایک جھٹکا زوردار لگے. مشرقی پاکستان کے جھٹکے کو ہم نے مغربی پاکستان میں محسوس نہیں کیا. جو قیدی تھے وہ چھٹکے آتے رہے, آ کے جذب ہو گئے. 13 کروڑ کی قوم میں آ کر, یا فرض کیجیے چلیے اس وقت وہ 12 کروڑ ہوں گے, اس میں آ کر 1 لاکھ آدمی کے جذب ہو جانا کیا پتہ چلتا ہے. وہ تو اب کچھ کھل رہا ہے کہ یہ جو حبود الرحمان کمیشن میں کیا کیا لکھا ہوا رپورٹ میں, ورنہ کسی کو پتہ نہیں چلا کیا ہوا. ہم تو یہاں بیٹھے ہوئے تھے, ہمیں کیا پتا وہاں کیا ہوا. اور عام شہری کو معلوم نہیں کیا ہوتا ہے کہ اوپر کیا ہو رہا ہے, جو کوریڈورز آف پاور ہیں ان میں کیا ہو رہا ہے, کیا جو ہے وہ تار ہل رہے ہیں. بہرحال اگر پاکستان کو خدا نہ خواستہ کچھ ہو گیا, پہلی بات تو میں نے کہا تھا کہ ہم توبہ کریں اور واقعتا اللہ ہمیں توفیق دے دے, اس کے آثار کوئی نہیں. دوسری کہ کوئی ایک جھٹکا لگا شاید ہم ہوش میں آ جائیں, شاید یہ بھی گھاٹے کا سودا نہیں ہوگا. لیکن ایک تیسرا امکان میں لکھا تھا, چھپا ہوا ہے, میں نے اس کو کہیں ڈھکے چھپے بات نہیں کی ہوئی, یہ کتاب میری لے لیجیے, اس میں چھپا ہوا آخر میں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انڈیا کو واک اوور مل جائے ہم پر, وہ ہمارے کروڑوں کو قتل کرے, پھر ان کی پیاس بجھ جائے. ان میں انتقام کی پیاس ہے کہ ان مسلموں نے ہم پر 1000 برس حکومت کی ہے. یہ انتقام کا جذبہ جو ہے ان کے اندر, یہ بے پناہ ہے. یہاں تک کہ اندرا گاندھی کی زبان سے یہ الفاظ نکل آئے فال آف ڈھاکا پر, وی ہیو ایونج اور 1000 ایئرز ڈیفیٹ. اندرا گاندھی بہت ہی ایک لبرل خاندان کی عورت, موتی لال نہرو کی پوتی اور جواہر لال نہرو کی بیٹی, وہ مذہبی خاندان ہے ہی نہیں سرے سے, لیکن وہ نیشنلزم جو ہے ہندو نیشنلزم کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے. وی ہیو ایونج اور 1000 ایئرز ڈیفیٹ, ہم نے اپنی 1000 سالہ شکست کا بدلہ چکا لیا. لیکن ابھی کہاں چکایا, یہ تو چکے گا اس وقت جبکہ کروڑوں مسلمان ختم ہو جائیں ان کے ہاتھ. لیکن پھر اللہ تعالیٰ, اس کی ایک پیشن گوئی بھی ہے شاہ ولی اللہ دہلوی کی, پھر ہندوؤں کو توفیق دے گا جیسے تاتاریوں کو توفیق دی تھی. انہوں نے کروڑوں مسلمان قتل کیے, پھر خود مسلمان ہو گئے. ایسے ہی ہو سکتا ہے یہ تیسری ورس سیناریو, لیکن اس صورت میں بھی میں کہتا ہوں کہ پھر وہ ایمان لے آئیں گے اور ان کے ہاتھ میں اسلام کا جھنڈا ہوگا. لیکن بحالات موجودہ میں کچھ بہتری کے آثار دیکھ رہا ہوں. بہتری کے آثار زمین پر نہیں ہیں,
زمینی حالات تو ہمارے ویسے کے ویسے ہیں. ہمارا عام آدمی, اس کا کردار, اس کی شخصیت, ہمارے دولت مندوں کی دلچسپیاں, ہمارا ایلیٹ پڑھا لکھا طبقہ, ہمارا خاص طور پر انگریزی پریس اور اس میں چھپنے والی چیزیں, سب سے بڑھ کر ڈان شریف جو ہے ہمارا روزنامہ ڈان جو کچھ شائع کر رہا ہے, جس طور سے شائع کر رہا ہے, جس طریقے سے کہ الحاد اور کفر اور سیکولرزم اس کی جو ہے پبلسٹی کر رہا ہے, پاکستان کا نقیب تھا یہ اخبار, لیکن آج کیا کر رہا ہے کہانی اور. تو زمین پر تو حالات بدلتے نظر نہیں آ رہے, لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کی جیسے کہ معجزے سے پاکستان بنا تھا, اور جیسے کہ معجزہ ہی ہوگا حضرت مسیح علیہ السلام کی آمد کے بعد کہ یہودی ختم ہوں گے, ظاہر بات ہے عرب ختم نہیں کر سکتے, کیسے کریں گے؟ پورے عالم اسلام میں صرف مسلمان ملک ایک ہے پاکستان جس کے پاس ایٹمک صلاحیت ہے, اور اس کے گرد ہے یہ, ذرا سی بھی کہیں کوئی اگر بھٹی دیکھے گی سب سے پہلے آپ کا جو ہے تحس نحس کریں گے وہ ایٹمک پروگرام, تاکہ کہیں یہاں سے ریٹیلیٹ نہ ہو جائے. اس کے پاس تو 100 سے زیادہ 100 یا 200 کے قریب جو ہے وار ہیڈز موجود ہیں اس کے پاس, پھر اس کے پیچھے پوری قوت ہے, اور حدیث میں خبر دی گئی ہے یہ تھرڈ ملینیم شروع ہو گیا ہے, جیسے سیکنڈ ملینیم کے شروع ہونے پر کروسیڈرز آئے تھے, اب پھر جس طرح اس وقت ایک رومن امپائر تھی بہت بڑی, اسی طریقے سے آج پھر ایک رومن امپائر وجود میں آ گئی ہے, یونائٹیڈ یورپ از دی رومن امپائر اگین, اور اس کی طرف سے حدیث میں آتا ہے 80 علم ہوں گے جن کے تحت عیسائی جو ہیں عالم اسلام کے اوپر, عالم عرب کے اوپر ٹوٹ کر گریں گے, اور ہر عالم کے نیچے 12,000 کی نفری ہوگی, یعنی 9,60,000 جو ہیں, یہ چونکہ جو خلیج کی جنگ ہوئی تھی جو کہ اصل میں یوں سمجھئے کہ یہ ایک ریہرسل تھا اس جنگ کا جو آنے والی ہے, 31 ممالک تھے اس میں بھی, اور 3-4 لاکھ کی فوج تھی, جبکہ وہ صرف 1 عرب ملک تھا اور وہ عراق. اب ظاہر بات ہے جب یہ بھٹی دیکھے گی تو 1 عرب ملک نہیں ہوگا, 1 عرب ممالک تو جمع ہوں گے, اور دوسرے مسلمان ممالک بھی انشاءاللہ ساتھ دیں گے, اور سب سے بڑھ کر جو ہے یہ سعادت پاکستان اور افغانستان کے حصے میں آئے گی انشاءاللہ. تو یہ جو خبریں حضور کی دی ہوئی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, ان سے مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ چاہے ہمارے حساب کتاب میں یہ بات نہیں آ رہی ہے, لیکن یہ کہ شاید یہ معاملات اب زیادہ دور نہیں, ہمارے اس ملک میں اللہ کو ایسی شکل پیدا کر دے گا. اب دیکھیں جس طریقے سے کہ ہمیں حالات نے اس طرح جوڑ دیا ہے, افغانستان اور پاکستان جڑ چکے ہیں, یہ جو اب سینکشنز آج شروع ہو گئی ہیں, پہلے بھی ان کے اوپر سینکشنز تھی اور آج شدید ترین سینکشن شروع ہو گئی, اور یہ سینکشنز جو ہیں ہمارے لیے یوں سمجھیے وہ ایک تیر سے دو شکار کر رہے ہیں, صرف افغانستان نہیں پاکستان ان کا ہدف ہے, اس لیے کہ ہمارے لیے اب کیا شکل ہے, یا تو ہم افغانستان کے ساتھ چھوڑ دیں بالکل, اگر وہ ہوا تو یہاں کیا ہمارے دینی عناصر کھڑے ہو جائیں گے بغاوت کریں گے حکومت کے خلاف, خاص طور پر پختون بیلٹ. ابھی اکوڑا خٹک میں جو کانفرنس ہوئی تھی میں بھی اس میں شریک ہوا ہوں جا کر, جس جوش و خروش کے ساتھ خاص طور پر یہ بلوچستان اور صوبہ سرحد کے جو پٹھان علماء ہیں جس ذوق و شوق سے شریک ہوئے, ویسے تو یہ اکثر جماعتیں مولانا نورانی میاں بھی وہاں تشریف لے گئے تھے, قاضی حسین احمد صاحب بھی تھے, مجھ جیسے کچھ چھوٹے لوگ بھی تھے وہاں موجود, لیکن یہ کہ جو جوش و خروش تھا, اگر خدا نہ خواستہ پاکستان نے جو ہے افغانیوں کا ساتھ نہ دیا تو یہاں تو طوفان آئے گا, بہت بڑا طوفان آ جائے گا, گویا کہ ایک تیر سے دو شکار ہو رہے ہیں ان کے, ہمارے لیے راستہ ایک ہی رہ جائے گا, میں سمجھتا ہوں کہ تاریخ کا جبر ہے کہ ہم اور افغانستان بالکل ایک ہو جائے, متحد ہو جائے, ہم ان کا ساتھ دیں, اور تب پھر یہ علاقہ بنے گا. اصل میں ایک ہے ہماری اپنی جد و جہد اور اس کے اصول اور اس کے طریقے کار, ایک ہے اللہ کی طرف سے کوئی مشیت اس جیسے خصوصی بات کوئی ظاہر ہو جائے, جس کی سب سے بڑی مثال جو ہے سیرت النبی میں ہے, 10 برس سے حضور جو محنت کر رہے تھے, جو جد و جہد کر رہے تھے, 10 نبوی میں آ کر بھی آپ کے پاس اتنی طاقت نہیں تھی کہ اپنے بل پر مکے میں رہ سکے, جس سال میں حضرت خدیجہ کا انتقال ہو گیا رضی اللہ تعالی عنہ, اور ساتھ ہی ابو طالب کا بھی انتقال ہو گیا, باہر سے دنیاوی اعتبار سے سہارا صرف ابو طالب کا تھا, گھر میں ایک دل جوئی کرنے والی رفیقہ حیات تھی وہ بھی گئی اور وہ سہارا بھی اٹھ گیا, اسی لیے حضور اس کو کہتے ہیں 9 نبوی کو, ہجری نہیں, ہجری تو ابھی آئے گا 2 سال کے بعد شروع ہوگا, یہ ہجرت سے 3 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں, 9 نبوی حضور نے کہا, یہ ہمارے 10 نبوی
حضور نے فرمایا یہ ہمارے لیے عام الحزن ہے، رنج اور غم کا سال. اور دس برس میں بھی یہ پوزیشن آپ کی نہیں تھی کہ آپ وہاں رہ سکتے، لہذا طائف گئے، طائف سے خالی ہاتھ واپس آئے تو ایک مشرک کی پناہ لے کر مکے میں داخل ہوئے. اب یہ تو ہے حضور کا وہ طریقے کار منہج انقلاب نبوی کے طریقے سے وہ چل رہا تھا. اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے جس کو کہتے ہیں ڈیوائن انٹرونیشن، یہ جو راستہ جو مدینہ کی طرف کھولا ہے اس کا تو حضور کو نقصان گمان بھی نہیں. حضور تو آلٹرنیٹ بیس کی تلاش میں گئے بھی تھے تو طائف گئے تھے نا، مدینہ کی طرف تو آپ کا خیال ہی نہیں آیا. مدینہ تھا بھی فاصلے پر پونے 300 میل، طائف جو ہے ویسے ٹوئنس ہی شمار ہوتا تھا، جیسے سکھر اور روڑی سمجھ لیجئے، کوٹری اور حیدرآباد سمجھ لیجئے، یہ جو ٹوئن سٹیز ہے اسی طریقے سے طائف جو ہے وہ مکے ہی کا ایک چھوٹا سا حصہ سمجھ لیا. لہٰذا حضور طائف سے ہے، مدینے کا خیال بھی نہیں تھا آپ کو، کھڑکی اللہ نے ادھر سے کھول دی. یہ ڈیوائن انٹرونیشن ہے، ورنہ ظاہر بات ہے اگر مدینے سے کھڑکی نہ کھلتی، پہلے سال 6، اگلے سال 12، اس سے اگلے سال 75 آدمی ایمان نہ لے آئے ہوتے، اور پھر وہ جو بیعت اقبا ثانیہ نہ ہو جاتی جس میں طے کیا گیا کہ اب آپ آ جائیے ہمارے یہاں، ہم آپ کی حفاظت کریں گے جیسے اپنے اہل و عیال کی کرتے ہیں، تو دارالحجرت بن گیا. یثرب جو ہے دارالحجرت بن گیا. اگر یہ نہ ہوا ہوتا تو آپ باہر اپنی اسی جدوجہد کو مکے کے اندر جاری رکھتے، جہاں نتیجہ نکلتا وہ اللہ کے ہاتھ میں تھا. لیکن یہ جو بھی ایک ڈیویشن ہوئی ہے یہ خالص ڈیوائن انٹرونیشن ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے ساتھی اچھی طرح اس کو سمجھ لیں، جب تک کوئی ڈیوائن انٹروینشن نہیں آتی ہمیں اپنے اسی نہج کے مطابق کام کرتے رہنا ہے، کرتے رہنا ہے، کرتے رہنا. البتہ ہم کیوں اللہ تعالیٰ کے ہاتھ باندھے، معاذ اللہ اللہ کے ہاتھ کھلے، بل یدا مبسوطتان یونفقو کہ بھائی اشا، وہ جدھر سے چاہے گا راستہ کھول دے گا. مجھے یہاں یاد آ گیا اس پر جو میری زبان سے الفاظ نکل گئے کہ ہم اللہ کے ہاتھ کیوں باندھے، ایک کتاب چھپی ہے ابھی امریکہ میں، فورسنگ گاڈز ہینڈز، اللہ کے ہاتھوں کو سے جبرن کوئی کام کروا لینا. یہ بڑی عجیب کتاب ہے جو میرے علم میں آئی ہے، اور میں اب اس کا کچھ سلسلے وار ترجمہ جو ہے وہ دائرہ خلافت میں شائع کرا رہا ہوں. میری آنکھیں کھل گئی ہیں کہ امریکہ میں ایک عظیم تحریک ایونجلسٹ جو ہے، وہ جو میں تذکرہ کر چکا ہوں، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کو مجبور کر دو کہ جلد از جلد عیسیٰ کو بھیجے وہ، اور وہ مجبور کرنا اس طرح ہوگا کہ آرمی ڈاؤن ہو جائے، عربوں کا تہس نہس کر دیا جائے، برکس نکال دیا جائے، اور یہاں پر وہ ٹیمپل دوبارہ قائم ہو جائے، اور وہاں پر وہ اینیمل سیکریفائسز شروع ہو جائے، اور یہاں جو تخت ہے حضرت داؤد کا دوبارہ اسٹیبلش ہو جائے، پھر حضرت مسیح دوبارہ آئیں گے. تو ہم تو اللہ کے ہاتھ کو مجبور کر دینا چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد یہ سارے کام کر دے، اور تاکہ سیکنڈ کمنگ آف جیسس ہو جائے. عجیب کتاب ہے یہ، اور اس کے اندر جو یہ بش کا معاملہ، اس ریگن کا معاملہ، یہ سب کے سب بڑے کٹر مذہبی لوگ ہیں اندر خانے، اور یہ ایونجلزم جو ہے یہ در حقیقت بڑی تیزی کے ساتھ جنگل کی آگ کی طرف پھیل گیا ہوا. بہرحال یہ تو جو کچھ بھی ہے ان کا معاملہ ہے. اب جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ یہ پاکستان کے حالات کے اعتبار سے مجھے ڈیوائن انٹروینشن کی کوئی توقع ہو رہی ہے کسی طرف سے، جس طرح افغانستان کا معاملہ. آپ سوچئے، افغانستان وہ ملک ہے، واحد پوری دنیا کا ملک، جس نے پاکستان کی مخالفت کی تھی کہ اسے یونائٹڈ نیشنز کا ممبر نہ بنایا جائے. مسلسل یہ ہندوؤں کے ہاتھ میں کھیلتا رہا، پاکستان کا مخالف رہا. اگلا قدم اٹھا تھا کہ یہ روس کا باج گزار بن گیا. انقلاب کیسا آیا ہے عظیم، آج وہ ہمارے بھائی ہیں، وہ پاکستان کو اپنا گھر سمجھتے ہیں، پاکستان کو اپنا موسم سمجھتے ہیں. آج صورتحال دیکھتے دیکھتے ہماری نگاہوں کے سامنے وہ تو یہ کہ حالات جو ہے، ہم تو چونکہ دن اور ہفتوں کے حساب سے سوچتے ہیں نا، سوچیے تو صحیح، یہ پچھلے 25 برس میں کیا انقلاب عظیم آیا ہے. کہاں وہ کابل جو پیرس کا نقشہ پیش کرتا تھا، وہاں کی ملکہ جب آئی تھی پاکستان کے دورے پر، اسکرٹ میں تھی، شاہ ظاہر شاہ کی بیوی اسکرٹ پہنے ہوئے، کہاں آج کا کابل کے وہاں پر آپ کو کوئی برقعے کے بغیر عورت نظر نہیں آتی. کیسے ہو گیا یہ، دو دن میں کیا ماجرا ہو گیا یہ. اللہ تعالیٰ کی جو ہے، اللہ کی وہ ڈیوائن انٹروینشن کدھر سے آ جائے، کیسے آ جائے، ہم نہیں کہتے. جب آئے گا اللہ تعالیٰ کرے کہ اس کے ذریعے سے یہاں اسلام آ جائے. اب یہاں پر اسلام اگر آتا ہے، اس کے لیے دو راستے ہیں جو میں نے کئی مرتبہ بیان کیے. ایک ہے سافٹ ریولیوشن، اور یہ اصطلاح ہے جنرل حمید گل صاحب کی،
جب میں نے آج سے تقریباً 3 سال پہلے جب یہ نواز شریف صاحب کو حکومت حاصل ہوئی اور مسلم لیگ کو مینڈیٹ ملا اور مسلم لیگ کی نشست ثانیہ ہو گئی اور یہ تھا بھی مذہبی خاندان, تو میں نے اس سافٹ ریولیوشن کا راستہ انہیں دکھایا. دیکھو پاکستان کے دستور میں پورا اسلام آ چکا ہے, لیکن کچھ اور دروازے ایسے ہیں کہ جن کی وجہ سے وہ غیر مؤثر ہیں. خدا کے لیے یہ رکھنے بند کر دو, یہ ترمیمیں کر دو, اور اس کے بعد جو ہے یہاں پر اسلامی قوانین کی تنفیذ کا عمل بہت اسموتھلی بہت ہموار طریقے پر شروع ہو جائے گا, کوئی لڑائی دنگا فساد کچھ نہیں ہوگا. اس بدبخت آدمی نے 2 مرتبہ میرے گھر پر آ کر مجھ سے وعدہ کیا, 3 مرتبہ ایوان وزیر اعظم میں بیٹھ کر وعدہ کیا اپنی پوری جماعت کے ساتھ کہ میں کروں گا اور نہیں کیا. بہرحال میں نہیں کہتا کہ اسی جرم کی پاداش میں جو کچھ بھی بھگتا ہے اس نے بھگتا ہے, اللہ جانے, لیکن یہ ضرور ہے آخری ملاقات میری جب اس سے ہوئی تھی میری آنکھوں میں آنسو آ گئے, اور وہ شعر بہت پرانا ہے, تا دلے صاحب دلے آمد بدم نامت میں درد ہیچ قوم را خدا رسوا نہ کرنا. جب تک کسی صاحب دل کے دل میں درد پیدا نہیں ہوتا اللہ تعالیٰ کسی قوم کو رسوا نہیں کرتا, رسوائیاں ہوتی ہیں اس کی وجہ سے. بہرحال اب میں موقع ملا تھا, جماعت اسلامی ایک بڑی جماعت ہے اس میں کوئی شک نہیں, کارکن ہے, نظام ہے, کرتبہ ایک نیا شہر آباد کر رہے ہیں, وہاں انہوں نے جلسہ کیا, اجتماع کیا, ہمیں بھی بلایا, میں نے جا کر پھر وہاں وہی بات پیش کی, اب آپ لے کر کھڑے ہو جائیے اس بات کو, دستور میں یہ ترامیم کر دیجئے, فیڈرل شریعت کورٹ کے جو حدود کار پر جو پابندیاں ہیں وہ سب ختم ہو جائیں, فیڈرل شریعت کورٹ کے ججز کی جو سروس کی ٹرمز ہیں وہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے ججز کے مساوی کر دی جائیں, سود کا فلا کما صرف اندرونی نہیں بیرونی بھی. اس تحریک کو لے کر کھڑے ہو جاؤ خدا کے لیے, تم کھڑے ہو جاؤ, اور وہاں یہ کہ پورے جلسے عام نے ہاتھ اٹھا کر میرے ساتھ تائید بھی کر دی, میں نے وہاں پر ریزولوشن پیش کیا, حالانکہ یہ ویسے میں سمجھتا ہوں عام دستور کے میں نے خلاف کام کیا تھا, میں تو وہاں پر ایک مہمان مقرر کی حیثیت سے گیا تھا. اچھا میں نے یہ سوچا ہوا بھی نہیں تھا, وہ تو میں نے جب کہا میں نے نقشہ دیکھا اس پورے جلسے کا تو میں نے سب پوچھا آپ تائید پر سب کھڑے ہو گئے سب کہاں تائید, لیکن افسوس کہ ابھی تک جماعت اسلامی اس رخ پر آنے کو تیار نہیں. غریبی کا معاملہ, فنا کا معاملہ, احتساب کا معاملہ, نواز شریف کو کیوں بھیج دیا اس کا معاملہ, اس پر تو اس کے کھڑے ہونے کو تیار ہیں, لیکن یہ کہ اس مطالبے کو لے کر اٹھنے کو تیار نہیں. ابھی وزیر داخلہ نے بلایا تھا, میں بھی گیا تھا اور بھی تھے وہاں, پھر میں نے وہی بات دوہرا دی, ہمیں تو وہی بات کہنی ہے, جہاں بھی موقع ملے گا وہی کہنا ہے. اگر یہ سافٹ ریولیوشن نہیں آتا تو پاکستان میں اب ہارڈ ریولیوشن کے امکانات موجود ہیں, اس لیے کہ نوٹ کر لیجئے کشمیر کے مسئلے پر کچھ لے دے کر معاملہ طے کرنے کے سوا کوئی چارہ کار ہے نہیں. یہ بات وہ ہے جو میں کہہ رہا ہوں 20 سال سے, آج کی بات نہیں ہے میری, لیکن اب تو آ گئے وہاں پہ سبھی, اسی کے لیے تیاری ذہن ہو رہی ہے. وہ معاملہ اگر کہیں حل ہو گیا تو یہ لشکر طیبہ اور یہ حرکت المجاہدین اور اس کے وہ جو مجاہدین ہیں وہ کہاں جائیں گے, اور وہ جن چیزوں کے عادی ہو چکے ہیں ان کے لیے تو کلاشن کوف ہو اور ہینڈ گرینیڈ ہو اور کوئی اور شے ہو, وہ تو ان کے تو کھلونے ہیں, جو کچھ کرتے انہوں نے دکھایا اس میں کوئی شک نہیں ہے. 6 کے 6 اگرچہ وہاں پہ وہ ہلاک ہو گئے, لیکن یہ کہ سری نگر ایئرپورٹ پر پہنچ جانا گھس جانا, وہ تو کور ہیڈ کوارٹر کے اندر گھس جاتے ہیں, جو کچھ کیا لال قلعے کے اندر گھس گئے, تو جو کچھ ہو رہا ہے پھر یہ آئیں گے یہاں, ظاہر بات ہے کہ ان کے اندر اتنے عرصے اس جہاد کے نام پر جو بھی جذبات پروان چڑھے ہیں, پھر یہ کہ ہارڈ ریولیوشن یہاں آئے گا, اگرچہ وہ فساد کا خوریزی کا بہت بڑا جو ہے اس کا ذریعہ بن جائے گا, لیکن یہ کہ اگر وہ سافٹ ریولیوشن نہیں آتا ہے تو پھر یہ کہ اس سخت انقلاب کے لیے جو ہے امکانات روشن ہیں, لیکن اس کے ضمن میں بھی ہمارا راستہ وہ ہے جو منہج انقلاب نبوی سے ماخوذ ہے. ہم رہیں گے اسی پر کہ سب سے پہلے اسلام کا جو انقلابی فکر ہے اس کو واضح کیا جائے, انقلابی دعوت پیش کی جائے, لوگ ذہناً اسے قبول کریں. پرسوں میری تقریر کا عنوان یہی ہے, اسلام کا وہ انقلابی فکر کیا ہے, اس کے کون سے زاویے ہیں, کمپوننٹس کون کون سے ہیں, اور ان کمپوننٹس کو جمع کر کے امتزاج کہہ لیں اسے, میں نے تو قرآن کا لفظ لکھا تھا لیکن عام لوگ جانتے نہیں قرآن کسے کہتے ہیں, کہ قرآن ہی نہ پڑھ لیں اسے تو انہیں بدل دیا, امتزاج کہہ لیں یا رب کو تعلق کہہ لیں. یہ میرا پرسوں انشاءاللہ 11 بجے یہاں تقریر کا موضوع ہے, اور کل یہاں پر میری ایک تقریر کا ویڈیو دکھایا جائے گا,
جس میں میرے اس دینی فکر کا یہ حصہ کہ ایک بندہ مومن کے فرائض کیا ہے، خاص طور پر جب وہ کسی ایسے ماحول میں رہ رہا ہو جہاں پر کفر کا غلبہ ہے، اوپر نظام باطل ہے، تو اس کا فرض عین، فرض اولین کیا ہے؟ اس کو میں نے پوری وضاحت سے بیان کیا ہے. کل وہ کیسن جو ہے، میں نے جیسا کہ ابتدا میں عرض کیا تھا، میں اپنے اس دینی فکر کو چاہتا ہوں کہ اس اجتماع کے دوران جو ہے وہ دوبارہ ایک دفعہ ذہنوں کے سامنے آ جائے، کیونکہ اس ویڈیو پر پھر میں چاہوں گا کہ ہمارے یہاں کے ساتھی جو ہیں وہ بھی اپنی کچھ آرا وغیرہ دیں، کوئی اگر کسی بات سے اختلاف محسوس ہو تو اس کو بھی بیان کریں، تاکہ اس کو ہم اچھی طریقے سے تھریش آؤٹ کر کے دیکھیں کہ ہمارے ذہنوں میں کس حد تک چیز واسط ہو چکی ہے اور کس حد تک نہیں. بہرحال ہم جس لحاظ پر چل رہے ہیں وہ تو یہی ہے کہ قرآن کی اس انقلابی دعوت کو پیش کیا جائے، مزید پیش کیا جائے، مزید پیش کیا جائے، جو قبول کریں انہیں منظم کیا جائے، اور منظم کیا جائے بیعت کی بنیاد پر، ڈھیلی ڈھالی تنظیم نہیں. بایانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعت فی العسر والیسر والمنصت والمکر الی آخر الحدیث. ہم نے اس حدیث سے در حقیقت اپنا یہ نظام بیعت جو ہے وہ اس سے استنباط کیا ہے. پھر یہ کہ ان کا تربیت ہوگی، ان کا تزکیہ ہوگا، اور جب تک اتنی طاقت نہ ہو کہ ہم میدان میں آ کر اور نہی عن المنکر کے لیے سڑکوں پر آ جائیں، بلاک کر دیں نظام کو، اس وقت تک یہ کہ زبان سے ولتکم منکم امۃ یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر واولئک هم المفلحون. کم سے کم ہم اپنی ذاتی فلاح کا بندوبست تو کر لیں کہ اللہ تعالیٰ اگر خدا نہ خواستہ کوئی عظیم وہ جو ہے عذاب اللہ کے کا کوکوڑا برسنے والا ہو، تو بھی اگر ہم اس کام میں لگے رہے تن من دھن کے ساتھ، تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مستثنیٰ کر دے گا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. ایک دو تین